نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ قرآن مجید قبر کے عذاب سے حفاظت کا ذریعہ ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آدمی کو جب اس کی قبر میں لایا جاتا ہے تو فرشتہ اس کے سر کی طرف سے آتا ہے، یعنی عذاب کے لیے، تو تلاوت قرآن اسے روک دیتی ہے. جب فرشتہ اس کے سامنے سے آتا ہے تو صدقہ اسے دھکیل دیتا ہے، اور جب اس کے پاؤں کی طرف سے آتا ہے تو مساجد کی طرف چل کے جانا اسے دور کر دیتا ہے. یعنی انسان پاؤں سے جو نیکی کے کاموں کی طرف چل کے جاتا ہے تو وہ نیکیاں اس کی برائیوں کی جو سزا ہے اس کو اس سے ہٹا دیتی ہیں. قیامت کے دن قرآن مجید انسان کی شکل میں آئے گا. ابن بریدہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن قرآن ایسے مرد کی شکل میں آئے گا جس کا رنگ اڑا ہوا ہوگا. اپنے پڑھنے والے سے کہے گا، میں وہی ہوں جس نے تجھے رات کو بیدار رکھا، جیسے تراویح وغیرہ پڑھنے میں، اور دن میں تجھے پیاسا رکھا، کیونکہ تلاوت کرتے وقت انسان کو پیاس بھی لگتی ہے. قیامت کے دن قرآن مجید سفارشی بن کر آئے گا. ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قرآن کی تلاوت کرو، بلا شبہ قیامت کے دن یہ اپنے ساتھیوں کی سفارش کے لیے آئے گا. یعنی جو لوگ دنیا میں قرآن پڑھتے ہیں قیامت کے دن وہ ان کی سفارش کرے گا. 15واں پارا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. پاک ہے وہ ذات جس نے ایک رات اپنے بندے کو مسجد الحرام سے لے کر مسجد اقصی تک سیر کرائی، جس کے ماحول کو ہم نے برکت دے رکھی ہے، اور اس سے غرض یہ تھی کہ ہم اپنے بندے کو اپنی بعض نشانیاں دکھائیں، بلا شبہ وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. آغاز ہوتا ہے سبحان الذی سے، کہ اللہ پاک ہے، یعنی سننے والوں کو ایک عجیب و غریب خبر ملے گی کہ جس کو وہ حیرانی سے سنیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو چیزیں لوگوں کے لیے مشکل ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے وہ کچھ بھی مشکل نہیں. اور ویسے بھی جس بارے میں اب گفتگو کی جائے گی وہ بات بہت ہی اہم بات ہے. کیا ہے وہ بات؟ اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، کہ وہ ذات اپنے بندے کو لے گئی راتوں رات مسجد حرام یعنی مکہ سے، الى المسجد الاقصی، مسجد اقصی یعنی فلسطین کی طرف یروشلم میں. کیا ہے وہ جگہ، کیسی ہے وہ جگہ؟ الذی بارکنا حولہ، جس کے آس پاس کو ہم نے برکتیں عطا کر رکھی ہیں، کیونکہ وہاں پر زمین بھی بہت زرخیز ہے،
وہاں کی قدرتی نہریں اور باغات اور پھل، اور اس کے علاوہ وہ انبیاء کا مولد و مسکن بھی رہی ہے. اس سفر کا مقصد کیا تھا؟ لنریہ من آیاتنا، کہ ہم اس کو یعنی اپنے بندے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بعض نشانیوں میں سے دکھائیں. گویا دوسرے لفظوں میں یہ سفر ایک معجزہ تھا. انہ ہو السمیع البصیر، بے شک وہ بہت سننے والا بہت دیکھنے والا ہے، خوب دیکھتا ہے، بندوں کے حالات کو اچھی طرح جانتا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کی رات بیت المقدس میں میں نے اپنے قدم اسی جگہ پر رکھے تھے جہاں پہلے انبیاء نے رکھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سفر براق کے ذریعے کروایا گیا تھا. انس کہتے ہیں کہ معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے براق لایا گیا جس کو لگام ڈالی ہوئی اور زین کسی ہوئی تھی. بس اس نے شوخی کی تو جبریل علیہ السلام نے اس سے کہا، کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی شوخی کر رہا ہے؟ آج تک تجھ پر اللہ کے نزدیک ان سے زیادہ معزز کوئی بھی سوار نہیں ہوا. راوی کہتے ہیں کہ پھر براق کو پسینہ آ گیا. اور پھر براق کے ذریعے یہ سفر چند لمحوں میں ہی طے ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے مکہ سے بیت المقدس کی طرف گئے. وہاں پر آپ جب پہنچے تو جبریل علیہ السلام نے اپنی انگلی سے اشارہ کر کے ایک پتھر میں سوراخ کیا اور براق کو اس سے باندھا. یہاں پر آپ نے تمام انبیاء کو نماز پڑھائی تھی، جو اس بات کا سمبل تھی، ایک نشانی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے امام ہیں، امام المرسلین ہیں. اور پھر وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں کی سیر کروائی گئی اور ساتویں آسمان تک لے جایا گیا، سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا، جہاں سے آپ اللہ سبحانہ تعالی سے ہم کلام ہوئے. وہاں آپ کو اللہ سبحانہ تعالی نے پانچ نمازیں بھی دی اور اس کے علاوہ کچھ ہدایات بھی. اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور جہنم کے کچھ مشاہدات بھی کیے. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے معراج کرائی گئی تو میں ایک قوم پر سے گزرا، ان کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ ناخنوں سے اپنے چہرے اور اپنے سینے چھیل رہے تھے، یعنی کروچ رہے تھے. تو میں نے کہا کہ یہ کون لوگ ہیں اے جبرائیل؟ انہوں نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں، ان کی عزتوں سے کھیلتے ہیں، یعنی غیبت کرتے ہیں، تانے دیتے ہیں اور دوسروں کو برا بھلا کہتے ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسراء والی رات میں ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے منہ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے. میں نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ بتایا گیا، یہ دنیا کے خطیب ہیں جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے تھے اور اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، اور یہ کتاب کی تلاوت کرتے تھے اور سمجھتے نہ تھے، یعنی یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے اپنے عمل کے لیے بھی ہے. معراج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا تحفہ عطا کیا گیا، سورۃ البقرہ کی آخری آیات دی گئیں، اور یہ کہ آپ کی امت میں سے ہر ایسے آدمی کو بخش دیا گیا جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے اور تباہ کن گناہوں سے بچے، یعنی کبیرہ گناہوں سے بچے. اسی طرح معراج کی رات فرشتوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ اپنی امت کو پچھنے لگانے کا حکم دیجئے، یعنی جس بھی جماعت کے پاس سے گزرے تھے انہوں نے آپ کو یہی مشورہ دیا کہ آپ اپنی امت کو حجامہ کروانے کے لیے کہیں، کیونکہ وہ صحت حاصل کرنے کا، بیماریوں سے نکلنے کا ایک بہترین طریقہ ہے. اسی طرح آپ کی مختلف پیغمبروں سے بھی ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ السلام سے جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو میری طرف سے سلام پیش کرنا اور انہیں بتانا کہ جنت کی مٹی پاکیزہ ہے، اس کا پانی میٹھا ہے اور وہ ایک چٹیل میدان ہے، یعنی جنت چٹیل میدان ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا، وہاں درخت لگانا ہے. تو جو جتنا ذکر کرے گا اس کی جنت اتنی ہی زیادہ سرسبز ہوگی. وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل اللہ تتخذوا من دونی وکیلا. ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور اسے بنی اسرائیل کی ہدایت کا ذریعہ بنایا. تو تورات بنی اسرائیل کے لیے تھی اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اب قیامت تک کے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ قرآن مجید ہے. اور اس میں انہیں حکم دیا کہ میرے سوا کسی کو کارساز نہ بنانا. کارساز بنانے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے حوالے اپنے انسان کام کر دے اور وہ اس کی حاجتیں پوری کر دے. تو ساری حاجتوں کو پورا کرنے والا صرف اور صرف اللہ ہی ہے. ذریت من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا. یہ بنی اسرائیل ان لوگوں کی اولاد تھے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا. بلا شبہ نوح ایک شکر گزار بندے تھے. تو یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ خاص طور پر نوح علیہ السلام کی شکر گزاری کی تعریف فرما رہے ہیں
اور مقصد کیا ہے کہ ہم بھی ان کی طرح شکر گزار بن جائیں۔ لیکن شکر گزار بندہ بننے کے لیے سخت محنت کرنی پڑتی ہے۔ مغیرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے تاکہ نماز پڑھیں، یہاں تک کہ آپ کے دونوں پاؤں یا دونوں پنڈلیاں پھول جاتی، یعنی سوج جاتی۔ اس سے متعلق آپ سے کچھ کہا جاتا کہ آپ اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں، تو آپ فرماتے کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں۔ یعنی شکر گزاری صرف زبان سے شکر گزاری نہیں ہوتی، عمل کے ذریعے ہوتی ہے، اور آج کل اس عمل کا اچھا موقع ہے۔ اسی طرح شکر گزاری میں انسان جو کچھ بھی کھاتا یا پیتا ہے تو اس پر بھی اپنے رب کو یاد کرے، بسم اللہ پڑھ کر آغاز کرے اور الحمدللہ کہہ کر اللہ کا شکر ادا کرے۔ اس کتاب میں ہم نے بنی اسرائیل کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ تم زمین پر دو بار فساد عظیم برپا کرو گے اور بڑی سرکشی دکھاؤ گے۔ پھر جب ہمارا پہلا وعدہ آ گیا تو اے بنی اسرائیل، ہم نے تمہارے مقابلے میں اپنے بڑے جنگجو بندے لا کھڑے کیے جو تمہارے شہروں کے اندر گھس کر دور تک پھیل گئے۔ یہ اللہ کا وعدہ تھا جسے پورا ہو کر رہنا تھا کہ جب بنی اسرائیل نے پیغمبروں کو قتل کرنا شروع کیا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے منصوبے بنائے اور اس طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا، تو اس کی پاداش میں پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر ظالم بادشاہ مسلط کیے۔ ثم رددنا لکم القرۃ علیہم، پھر ہم نے ان فاتحین پر تمہیں غلبے کا موقع دیا، مال اور اولاد سے تمہاری مدد کی اور نفری میں بہت زیادہ بڑھا دیا۔ یعنی پہلے حملے کے بعد پھر ہم نے تمہارے حالات بدلے، جب تمہارے اندر تبدیلی آئی تو ہم نے بھی تم سے عذاب اٹھا لیا۔ ان احسنتم احسنتم لانفسکم وان اساتم فلہا، دیکھو اگر تم نے بھلائی کی تو اپنے ہی لیے کی، اور اگر برائی کی تو اس کا وبال بھی تم ہی پر ہوگا۔ پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آ گیا کہ جابر فاتحین تمہارا حلیہ بگاڑ دیں اور مسجد اقصی میں ایسے ہی داخل ہوں جیسے پہلی بار داخل ہوئے تھے، پہلا حملہ بخت نصر کا تھا اور دوسرا ٹیٹس کا تھا، 70 عیسوی میں ٹیٹس کا حملہ ان پر ہوا جس کی وجہ سے ان کو تباہ کر کے رکھ دیا گیا، اور جہاں جہاں غلبہ پائیں اسے تہس نہس کر دیں۔ تو بات یہ ہے کہ جب بنی اسرائیل نے اچھا رویہ اختیار کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی ان کے دن پھیر دیے، اور جب انہوں نے اللہ کا پیغام پہنچانے والوں کے ساتھ برا معاملہ کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کو عذاب چکھایا۔ تو یہ ایک بنیادی قاعدہ ہمیں دیا جا رہا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈر کے زندگی بسر کریں اور نیکیوں کی طرف رغبت رکھیں، اور جو کوئی نیکی کرتا ہے وہ دراصل اپنے ہی لیے کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے اب تمہارا رب تم پر رحم فرما دے، لیکن اگر تم نے پھر سرکشی کی تو ہم بھی پھر سزا دیں گے، یعنی اگر تم بدلے تو ہم بھی پھر تمہیں پکڑیں گے۔ تو اس میں کتنا بڑا سبق ہے، یعنی کوئی قوم ہو یا کوئی فرد ہو یا کوئی گھرانہ ہو، اگر اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت فرماتا ہے، احسان کا بدلہ احسان کی شکل میں دیا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی سرکشی کرتا ہے تو پھر اس کی بھی پکڑ ہوتی ہے، آخرت کی پکڑ سے پہلے دنیا میں بھی پکڑ ہوتی ہے۔ اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے جہنم کو قید خانہ بنا دیا ہے۔ یہ قرآن تو وہ راستہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھا ہے، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے انہیں بشارت دیتا ہے کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے، اجرن کبیرہ۔ تو اس صورت میں خاص طور پر قرآن مجید کا ذکر آئے گا بارہا، اور یہاں پر قرآن کی آمد کا مقصد بتا دیا گیا کہ قرآن سب سے سیدھا راستہ دکھاتا ہے، اس لیے انسان سیدھے رستے پر چل ہی نہیں سکتا جب تک کہ قرآن سے رہنمائی حاصل نہ کرے۔ کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قرآن کو لازم پکڑو کیونکہ وہ عقل کی تیزی، حکمت کی روشنی اور علم کا سر چشمہ ہے، اور رحمان کی طرف سے نازل ہونے والی کتابوں میں سب سے نئی کتاب ہے۔ اللہ نے تورات میں یہ بات فرمائی ہے کہ اے محمد، میں تم پر جدید تورات نازل کروں گا، اور جدید تورات سے مراد قرآن مجید ہے، جو نابینا آنکھوں، بہرے کانوں اور پردے میں پڑے ہوئے دلوں کو کھول دے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخص تھوڑی سی بھی کوشش کرتا ہے اس قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی، اس کے دل کی دنیا ہی بدل جاتی ہے اور اس کے طرز عمل میں لازمن تبدیلی آتی ہے۔ اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ انسان برائی کے لیے بھی ایسی ہی دعا کرتا ہے جیسے بھلائی کے لیے کرتا ہے، دراصل انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے۔ ابن عباس اور دیگر علماء کہتے ہیں کہ یہ انسان کا بیزاری کی حالت میں خود کو یا اپنی اولاد کو بد دعا دینا ہے،
یعنی بعض اوقات ہم اریٹیٹڈ ہوتے ہیں بیماری کی وجہ سے، بچوں کی پریشانیوں کی وجہ سے، یا کاروبار کی وجہ سے، تو پھر انسان کے اوپر بعض اوقات ایسی کیفیت آ جاتی ہے کہ اس کے منہ سے خیر کی بات نکلنے کی بجائے بد دعا نکل آتی ہے، حالانکہ وہ خود اس بد دعا کی قبولیت نہیں چاہتا۔ تو اس کی وجہ کیا؟ وکان الانسان عجولا، کہ انسان بڑا جلد باز ہے۔ تو بنیادی طور پر اس آیت میں ان لوگوں کی مذمت کی جا رہی ہے، ان کو ڈانٹا جا رہا ہے جو غصے کی حالت میں اپنے لیے یا اپنے مال اور اولاد پر بد دعا کرتے ہیں، حالانکہ اس وقت انہیں اطمینان کے ساتھ بھلائی کی دعا کرنی چاہیے تھی۔ تو یاد رکھیے، قبولیت کے وقت میں دی گئی بد دعا بھی قبول ہو جاتی ہے، اور اگر جس کو بد دعا دے رہے ہیں وہ اس کے اہل نہیں تو وہ بد دعا پلٹ کر دینے والے کے سر پہ آ جاتی، کیونکہ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے بات بات میں دوسروں کو بد دعائیں دے کے ایموشنل بلیک میل کرتے ہیں کہ تمہیں ہماری بد دعا لگ جائے گی، تم جہنم میں جاؤ، تمہارے یہ نقصان ہو جائے وہ۔ تو اب جس کو بد دعائیں دی جا رہی ہیں وہ بہت ڈر جاتا ہے، تو ایسے موقع پہ ڈرا نہ کریں، اس لیے کہ اگر آپ نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا، آپ کی نیت خراب نہیں ہے، آپ نے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی، تو آپ کو بد دعا نہیں لگے گی۔ یعنی اگر آپ ظالم نہیں ہے تو بد دعا آپ پر نہیں پڑے گی، وہ کس پہ جائے گی؟ واپس جو دینے والا ہے۔ تو اس لیے بد دعائیں دینے والوں کو بھی سوچ سمجھ کے دینی چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مصیبت واپس اپنے اوپر ہی لوٹ آئے۔ اسی طرح ماں باپ کو بھی سوچ سمجھ کے اولاد کو بد دعائیں دینی چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین دعاؤں کی قبولیت میں کوئی شک نہیں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، اور باپ کا اپنے بیٹے کے خلاف بد دعا کرنا، کیونکہ تنگ آ کے ہی کرتا نا، باپ ایسے ہی نہیں کرتا، تو وہ بھی قبول ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ پر خیری کی دعا کیا کرو، بے شک فرشتے تمہاری بات پر آمین کہتے ہیں۔ وجعلنا الليل والنهار آيتين، دیکھو ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا ہے، رات کی نشانی کو تو ہم نے تاریک بنایا اور دن کی نشانی کو روشن، تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کر سکو، اور اس لیے بھی کہ تم ماہ و سال کی گنتی معلوم کر سکو، اور ہم نے ہر چیز کو تفصیل سے بیان کیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود نشانیوں کو بھی دکھا رہے ہیں اور ان کی تفصیل بھی بتا رہے ہیں کہ یہ نعمتیں تمہارے لیے کس کس فائدے کی ہیں۔ تو ان نعمتوں کو پا کر، ان نشانیوں کو دیکھ کر انسان کو سبق حاصل کرنا چاہیے اور رب کا شکر گزار بننا چاہیے۔ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا، ہر انسان کا عمل ہم نے اس کے گلے میں لٹکا رکھا ہے، یعنی انسان جو کچھ کماتا ہے وہ اسی کے اوپر لادا جا رہا ہے، جسے ہم قیامت کے دن ایک کتاب کی صورت میں نکالیں گے، اعمال نامہ، بک آف ڈیڈز، وہ اس کو کھلی ہوئی کتاب کی طرح دیکھے گا، یعنی اپنی کتاب کو کھلا ہوا دیکھے گا۔ یلقاہ منشورا، اوپن بک ہوگی جس میں وہ ساری چیزیں دیکھ رہا ہوگا، اور کہا جائے گا، اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، پڑھ اپنا اعمال نامہ، آج تو خود ہی اپنا حساب کرنے کو کافی ہے، یعنی تم خود ڈیسائیڈ کر سکتے ہو کہ تمہارا اب انجام کیا ہونا چاہیے۔ ظاہر برے اعمال ایسی شکل میں ہوں گے کہ انسان ان سے خود گن کھائے گا، تو کتنا ضروری ہے کہ انسان یہ حساب اپنا دنیا میں ہی کر لے، مرنے سے پہلے ہی کر لے، اپنا محاسبہ کرے، اپنا جائزہ لے، اپنے منہ سے نکلنے والی باتیں، اپنی سوچیں اور اپنے معاملات جو دیگر لوگوں کے ساتھ ہیں، کہ ان کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها، جس شخص نے ہدایت قبول کی تو اس کا فائدہ اسی کو ہے، یعنی اپنی برائیوں کو دیکھ کر، ان کو دور کر کے، اور جو صحیح رستہ ہے اس کو اختیار کر لیا، اور خاص طور پر جو قرآن کا راستہ ہے سب سے بہترین اور سیدھا راستہ، تو اس کا فائدہ کسی اور کو نہیں، خود اسی کو ہوگا، اور جو گمراہ ہوا تو اس کا بار بھی اسی پر ہے، یعنی اگر انسان ہدایت نہیں پاتا تو پھر نقصان بھی خود اٹھائے گا۔ اور کوئی گناہ کا بوجھ اٹھانے والے دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ قیامت کے دن ہر شخص کو اپنے کیے کا بدلہ ہی ملے گا، اور ہم اس وقت تک عذاب نہیں دیا کرتے جب تک اپنا رسول نہ بھیج لیں، اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر لیتے ہیں تو وہاں کے عیش پرستوں کو حکم دیتے ہیں تو وہ بدکاریاں کرنے لگتے ہیں، پھر اس بستی پر عذاب کی بات صادق آ جاتی ہے تو ہم اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں، یعنی پیچھے بنی اسرائیل کا بھی یہی حال ہوا، باقی اقوام میں بھی یہی قاعدہ رہا، اور آئندہ کے لیے بھی یہی اصول ہے کہ اگر لوگ فساد کریں گے، بگاڑ کا رستہ اختیار کریں گے، تو پھر دنیا میں بھی ان کی شامت آئے گی۔
نوح علیہ السلام کے بعد ہم نے کتنی ہی قومیں ہلاک کر دی، اور آپ کا رب اپنے بندوں کے گناہوں سے خبردار رہنے اور دیکھنے کو کافی ہے۔ من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیھا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاھا مذموما مدحورا۔ جو شخص دنیا چاہتا ہے تو ہم جس شخص کو جتنا چاہیں دنیا میں ہی دے دیتے ہیں، یعنی جو دنیا کی رونقیں چاہتا ہے، دنیا کے فائدے چاہتا ہے، انہی کے لیے نمبر ایک دن رات کوشش کر رہا ہے، اور نمبر دو یہ کہ اگر کوئی نیکی بھی کرتا ہے تو اس کا بدلہ بھی دنیا میں ہی چاہتا ہے، تو ہم اس کو دنیا میں ہی دے دیتے ہیں۔ پھر ہم نے جہنم اس کے مقدر کر دی ہے جس میں وہ بدحال اور دھتکارا ہوا بن کر داخل ہوگا۔ وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا۔ اور جو شخص آخرت کا ارادہ کرے کہ مجھے آخرت کا اجر چاہیے، اور اس کے لیے اپنی مقدور بھر کوشش بھی کرے، یعنی صرف ارادہ ہی نہ ہو بلکہ کوشش بھی ہو، اور وہ مومن بھی ہو، یعنی ایمان شرط ہے، صرف کوشش اور محنت اور اچھے کام ہی نہیں، تو ایسے لوگوں کی کوشش کی قدر کی جائے گی۔ تو اس آیت میں اس بات پہ تنبیہ کی گئی ہے کہ بغیر محنت کے آخرت کی بھلائی کا ارادہ کرنا محض ایک دھوکہ ہے، یعنی اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے۔ دنیا میں بھی انسان جس چیز کو چاہتا ہے تو پھر اس کو پانے کے لیے کوشش بھی کرتا ہے، محنت بھی کرتا ہے۔ کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء من عطاء ربک وما کان عطاء ربک محظورا۔ ہم ہر طرح کے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، خواہ یہ ہو یا وہ ہو، اور یہ بات آپ کے رب کا عطیہ ہے، اور آپ کے رب کا عطیہ کسی پر بند نہیں۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ دنیا میں صرف ایمان والوں کی مدد نہیں کرتا، دوسروں کی بھی کرتا ہے، اور اللہ جس کی چاہے کرے، کوئی اس کو روکنے والا نہیں۔ بعض اوقات انسان جس سے حسد کرتا ہے تو انسان اس کا برا چاہتا ہے، اور یہ چاہتا ہے کہ اس کو کوئی خیر نہ ملے۔ یعنی خاص طور پر قریبی رشتہ داروں کے اندر جو اندر سے کولڈ وار چل رہی ہوتی ہے، تو انسان چاہتا ہے کہ ساری خیر میرے ہی گھر میں آ جائے اور دوسرے کی طرف نہ جائے، لیکن ظاہر ہے کہ خیر کا بانٹنے والا تو اللہ ہے، کسی کے چاہنے سے کیا ہوتا ہے، اور کسی کے بدخواہی سے بھی ضروری نہیں کہ کسی کو نقصان ہی پہنچ جائے، ضروری نہیں کہ کوئی آپ سے حسد کرے تو آپ برباد ہی ہو جائیں۔ بہت سے لوگ حسد میں پھر اور آگے بڑھ جاتے ہیں اور جادو وغیرہ کرنے لگتے ہیں اور فساد شروع کر دیتے ہیں زمین میں، تو ایسے سارے لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ جو کسی کے لیے کنواں کھودتا ہے وہ خود اس میں گرتا ہے۔ دیکھو ہم نے کیسے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہوئی ہے، اور آخرت میں دوسری قسم یعنی آخرت چاہنے والوں کے درجات زیادہ اور فضیلت بھی بڑی ہوگی۔ ولل آخرت اکبر درجات و اکبر تفضیلا۔ ایک وہ ہے جو دنیا کا ارادہ کرتا ہے، اور ایک وہ ہے جو آخرت چاہتا ہے۔ جو آخرت چاہتا ہے وہ بڑے درجات پائے گا، اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ جنت کے 100 درجے ہیں، اور ان کے درمیان کا فاصلہ ایسا ہی ہے جیسے زمین اور آسمان کا فاصلہ ہو، اور فردوس اس کا اعلیٰ ترین درجہ ہے، اس سے جنت کی چار نہریں نکلتی ہیں، اس کے اوپر رب کا عرش ہے۔ جب بھی تم اللہ سے سوال کرو تو اس سے جنت الفردوس مانگو۔ اللہم انا نسألک الجنۃ الفردوس الاعلی۔ لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا۔ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا الہ نہ بنانا، ورنہ تم بدحال اور بے یار و مددگار بیٹھے رہ جاؤ گے، یعنی کوئی تمہاری مدد کو نہیں آئے گا، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی اور الہ ہے ہی نہیں، کوئی رازق ہے ہی نہیں، کوئی مالک ہے ہی نہیں، کسی کے پاس اختیارات ہیں ہی نہیں، کوئی کچھ دینے کے قابل ہی نہیں۔ لہذا تم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف مت راغب ہو، اپنی ساری توجہ، اپنی رغبتیں، اپنی تمنائیں، اپنی فریادیں، سب کی سب اللہ کے سامنے رکھو۔ وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه۔ آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ ہی انہیں جھڑکو، اور ان سے بات کرو تو ادب سے کرو۔ یہاں بڑھاپے کی حالت کو خاص کیا گیا ہے، کیونکہ اس وقت ماں باپ کمزور ہو چکے ہوتے ہیں، اولاد جوان ہو چکی ہوتی ہے، جوان لوگوں کے خواہشات اور جذبات اور طریقہ کار کچھ اور ہوتا ہے، بوڑھے لوگوں کا طریقہ کچھ اور بدل چکا ہوتا ہے اپنے تجربات کی روشنی میں یا اپنی کمزوری کی وجہ سے۔ تو پھر دونوں کے چونکہ مقاصد فرق ہوتے ہیں، طریقے فرق ہوتے ہیں، تو کلیش بہت ہونے لگتا ہے۔ تو ایسے میں ماں باپ نہیں جھک سکتے، ان میں تبدیلی کی مت سوچو،
کیونکہ وہ تو بڑے ہو چکے ہیں، وہ تو پکے ہو چکے ہیں، وہ تو مضبوط درخت بن چکے ہیں، اب اگر آپ چاہو کہ ان کو ڈھال لیا جائے، ان کو جھکا لیا جائے اور ان کی عادتیں بدل لی جائیں تو یہ نہیں ممکن۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اولاد اپنے اندر نرمی پیدا کرے، اولاد ان کے آگے جھکے۔ اور یہاں اف دو حرفی کلمہ ہے جو انتہائی ناپسندیدگی اور بیزاری کے وقت انسان کے منہ سے نکلتا ہے، اف پھر وہی بات، اف پھر اسی کام کے لیے بلا لیا، تو اس کو بھی منع کر دیا گیا۔ تو پھر اگر اف منع ہے تو پھر لمبی چوڑی نصیحتیں ماں باپ کو اور جھگڑے اور بدتمیزی اور بد اخلاقی کی تو کہیں بھی گنجائش نہیں۔ یاد رکھیے، بڑھاپے میں والدین کو ستانے والا جنت سے محروم رہے گا۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی ناک خاک آلود ہو، پھر اس کی ناک خاک آلود ہو، پھر اس کی ناک خاک آلود ہو۔ پوچھا گیا، اللہ کے رسول، کس کی؟ آپ نے فرمایا، جس نے اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا پھر وہ ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوا۔ تو خاص طور پر بڑھاپے میں والدین کی خدمت کرنا جو ہے وہ جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے کام ہے، اور دوسری طرف والدین کا نافرمان جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین آدمی جنت میں نہ جائیں گے اور نہ ہی قیامت کے دن اللہ ان کی طرف نظر ڈالے گا، والدین کا نافرمان، مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی عورت، اور دیوس۔ دیوس وہ مرد ہوتا ہے جس کے اندر کوئی غیرت نہیں ہوتی کہ اس کی ماں یا بہن یا بیٹی کوئی حرام کاریاں کر رہی ہے تو اس کو وہ بادر ہی نہیں کرتا، وہ اس کو لیٹ گو کرتا ہے۔ اسی طرح والدین کو رلانا بھی کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، اور ان پر رحم کرتے ہوئے انکساری سے ان کے آگے جھکے رہو، والدین کے آگے ہمبل رہو، جھکے رہو، اور ان کے حق میں دعائیں کرو۔ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے رب ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں مجھے محبت و شفقت سے پالا تھا۔ تو یہاں ان پہ رحم کرتے ہوئے، یعنی رحمت و شفقت کی نظر سے ان کو دیکھو، غصے سے مت دیکھو، انکساری سے آگے جھکے رہو اور ان کے لیے دعائیں کرو۔ اور پھر یہ ہے کہ کندھے جھکا کے رکھو، یعنی اپنا پوسچر بھی ایسا رکھو کہ جس سے تکبر ظاہر نہ ہو بلکہ عاجزی، کہ آپ ماں باپ کے آگے جھکے ہوئے۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اولاد زیادہ قابل ہو جاتی، ماں باپ بڑھاپے میں پہنچ کر پڑھ لکھ کر بھی سب کچھ بھول جاتے، تو اولاد جو ہے وہ جب جوان ہوتی ہے اور جان پکڑتی ہے تو پھر وہ ماں باپ سے بھی آگے نکلنے لگتی ہے۔ تو ایسے میں بھی انسان کو کبھی یہ ظاہر نہیں کرنا چاہیے کہ ہم آپ سے بہتر ہیں، آپ کو کچھ پتا نہیں۔ یہ دیکھیں عام طور پہ بچوں کے اندر یہ چیز کتنی آ گئی ہے کہ ماں باپ کو بے وقوف سمجھتے ہیں، بھلے ماں باپ کچھ نہ سمجھ بھی ہوں یا نہ سمجھی کی بات بھی کریں تو ان کو بار بار یہ احساس دلانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ یہ ان کے اوپر بڑا گراں گزرتا ہے کہ جس بچے کو انہوں نے پیدا کیا اور اس کی انگلی پکڑ کے اس کو چلنا سکھایا آج وہ انہیں سکھا رہا ہے۔ تو یہ چیز نفسیاتی طور پر انہیں کمزور کرتی ہے اور ان کو غمگین کرتی ہے۔ تو بھلے آپ صحیح ہوں اور ماں باپ غلط ہوں، پھر بھی ان کے آگے ہمبل رہیں، بحث مباحثہ نہ کریں۔ اور والدین میں سے بھی پھر ماں حسن سلوک کی زیادہ مستحق ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تمہاری ماں۔ اس نے پھر پوچھا، آپ نے پھر وہی جواب دیا، پھر پوچھا، تیسری بار بھی آپ نے وہی جواب دیا، چوتھی بار آپ نے کہا، تمہارا باپ۔ ربکم اعلم بما فی نفوسکم، جو کچھ تمہارے دل میں اللہ اسے خوب جانتا ہے کہ تم کس دل سے ماں باپ کی خدمت کر رہے ہو۔ ماں باپ تو کتنی محبت سے پالتے ہیں لیکن بچے انتظار میں رہتے ہیں کہ اب یہ کب دنیا سے جائیں گے اور کب ہمارے سر سے یہ بوجھ اترے گا اور کب ہم بھی آزاد ہوں گے۔ تو جو تم دلوں میں سوچتے ہو اللہ اس کو بھی خوب جانتا ہے، اس بارے میں یا کسی اور بارے میں، چونکہ یہ پیچھے ماں باپ سے متعلق بات سے ہی ریلیٹڈ ہے، اس لیے سب سے پہلے اسی کانٹیکسٹ میں اس کو دیکھنا چاہیے۔ اگر تم صالح بن کر رہو تو وہ ایسے رجوع کرنے والوں کو معاف کر دینے والا ہے، یعنی دل کے خیالات تو اوپر نیچے ہوتے ہی رہیں گے، لیکن اگر تمہارا طرز عمل اچھا ہے، تم عملی طور پر صالح ہو، نیک ہو، تو پھر جو رجوع کرے گا یعنی اپنی غلطی سے توبہ کر لے گا اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا۔ یعنی انسان کو جب احساس ہوتا ہے کہ وہ غلط سوچ رہا ہے یا اس کے منہ سے غلط بات نکل گئی ہے تو پھر وہ پلٹ کر اپنا رویہ اچھا کر لیتا ہے تو اس کی غلطی بھی معاف ہو جاتی ہے۔ وآت ذی القربی حقہ والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا، اور رشتہ دار کو اس کا حق دو اور مسکین اور مسافر کو اس کا حق ادا کرو،
اور فضول خرچی نہ کرو. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا. کیونکہ فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے. تو یہ تبذیر کیا ہوتا ہے؟ تبذیر کا لفظ بذر سے، بذر کہتے ہیں بیج کو، تو جیسے بیج ایسے پھیلا دیا جاتا ہے نا کھیت میں، تو وہ تو بہرحال اگ ہی آتا ہے لیکن بظاہر یوں لگتا ہے جیسے مٹی میں جا کے گم گیا، تو اس سے تشبیہ دی گئی ہے کہ تم اپنا مال یوں ہی ہر جگہ نہ لٹاتے پھرو. اور پھر خاص طور پر مال کو خواہشات پر ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا، ضروریات پر نہیں. تبذیر میں، فضول خرچی میں پہلی چیز کیا آتی ہے؟ خواہشات پر خرچ کرنا، اور وہ بھی ضرورت سے زائد. مثلا ڈیکوریشن کے اوپر بہت زیادہ خرچ کر دینا، لباس کے اوپر، اور لباس بھی ضرورت کا نہ ہو صرف دکھاوے کا ہو اور اس پر انسان ہزاروں خرچ کر دے. اور پھر اسی طرح یہ کہ ناجائز چیزوں میں خرچ کرنا، ضروریات میں بھی حد سے زیادہ خرچ کرنا. یعنی ایک انسان کی وانٹس ہوتی ہیں، ایک اس کی نیڈز ہوتی ہیں، اور کچھ نیسیسٹیز ہوتی ہیں. نیسیسٹیز پہ خرچ کرنے میں تو کوئی حرج نہیں. نیڈز جو ہوتی ہیں وہ انسان بعض اوقات بہت زیادہ بڑھا لیتا ہے، یہ بھی نیڈ ہے، یہ بھی نیڈ. ہر چھوٹی بڑی چیز آپ باہر جاتے ہیں دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں یہ بھی کہیں کام آ جائے گی، تو اس میں بعض اوقات کیا کرتے ہیں آپ، غیر ضروری چیزیں خرید کے رکھ لیتے ہیں. اور وانٹس کی تو پھر کوئی لمٹ ہی نہیں ہے، تو اس میں انسان حد سے پھر بڑھ جاتا ہے، اور اسی کو فضول خرچی کہتے ہیں. ابو عبید کہتے ہیں میں نے عبداللہ بن مسعود سے مبذرین کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا وہ لوگ جو ناحق مال خرچ کرتے ہیں، یعنی جہاں خرچ نہیں کرنا چاہیے، جن کاموں میں، جن چیزوں پر، وہاں خرچ کرتے ہیں. مال ضائع کرنے والے لوگ اللہ تعالیٰ کے ناپسندیدہ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تمہارے لیے تین باتیں پسند نہیں کرتا، ادھر ادھر کی فضول باتیں کرنا، ہی سیڈ شی سیڈ، بیکار کی باتیں، مال کو ضائع کرنا، بکثرت سوال کرنا. یہ تین چیزیں جو ہیں یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سخت ناپسند ہیں. اور اگر تم ان رشتہ داروں، مسکینوں، مسافروں سے اس بنا پر اعراض کرو کہ ابھی تمہارے پاس دینے کو کچھ نہیں، کہ تم اپنے رب کی رحمت سے ایسی توقع ضرور رکھتے اور اس کی تلاش میں ہو، تو انہیں نرمی سے جواب دو. بعض اوقات انسان کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے کی ضروریات پوری کر سکے، تو ایسے میں بد اخلاقی سے بات نہیں کرنی چاہیے کہ تم لوگ روز مانگنے آ جاتے ہو، یہاں میں نے کوئی فیکٹریاں لگا رکھی ہیں، اور طرح طرح کی باتیں جو حد سے بڑی ہوئی ہوں اور دوسروں کو تکلیف دینے والی ہوں وہ نہیں کرنی چاہیے. مثلاً اگر کوئی شخص سمجھتا ہے کہ آپ کے پاس بہت کچھ ہے اور آپ سے قرض مانگنے کے لیے آ جاتا ہے، اور آپ تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں بظاہر دیکھنے میں، چونکہ آپ کبھی اپنی مالی مشکلات کا کسی کے سامنے ذکر نہیں کرتے، تو لوگ آپ کو خوشحال سمجھنے لگتے ہیں کہ اس کے منہ سے تو کبھی ایسی کوئی بات ہی نہیں نکلی کہ یہ بھی نیڈی ہے، لیکن اس وقت آپ واقعی دے نہیں سکتے. اور بعض وقت قریبی رشتہ دار ہی آپ کے ساتھ ایسے معاملات کر رہے ہوتے ہیں یا آپ کا قریبی سوشل سرکل، تو ایسی صورت میں انسان کو پھر اچھی بات کے ذریعے دوسرے کا دل خوش کر دینا چاہیے اگر وہ مال سے مدد نہیں کر سکتا یا کسی بھی طرح. بعض وقت مال نہیں ہوتا، بعض وقت کسی کو آپ کی رائڈ چاہیے ہوتی ہے یا کسی کو آپ کا وقت چاہیے ہوتا ہے، تو اگر آپ اس وقت مصروف ہیں اور دوسرے کی مدد نہیں کر سکتے تو بدتمیزی اور بد اخلاقی سے پیش نہ آئیں، اچھے طریقے سے معذرت کر لیں یا آئندہ کسی وقت کے لیے وعدہ کر لیں. اور نہ تو اپنا ہاتھ گردن سے باندھ رکھ اور نہ ہی اسے پوری طرح کھلا چھوڑ دو، ورنہ خود ملامت زدہ اور درماندہ بن کر رہ جاؤ گے. یعنی انسان خرچ کرتے ہوئے نہ تو انتہائی بخل کرے اور نہ ہی ہاتھ کھلا چھوڑ دے، درمیانی راہ، اعتدال کی راہ اختیار کرے. بلا شبہ آپ کا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، اور وہ جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، اور وہ اپنے بندوں کی خوب خبر رکھتا ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے. انہو کان بعبادہ خبیرم بصیرا. اور مفلسی کے اندیشے سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو، انہیں اور خود تمہیں بھی رزق ہم دیتے ہیں، انہیں قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے. والدین کے حقوق کے بعد اولاد کے حقوق، اور ان میں سب سے پہلا حق ان کی زندگی کا حق ہے کہ ان کو نہ تو پیٹ کے اندر قتل کرو اور نہ باہر آنے کے بعد. اور اس ڈر سے خاص طور پر مت ابارٹ کراؤ اپنے پریگنینسی کو کہ تم ان کا خرچ کہاں سے اٹھاؤ گے، کیونکہ ہم بہت مٹیریلسٹک ہو کے نا ہر چیز کو کیلکولیٹ کرتے رہتے ہیں کہ اتنی میری آمدنی ہے، ایک بچے کے اوپر اتنا منتھلی خرچ ہوتا ہے، اگر ایک اور بچہ آ گیا تو میرا بجٹ آؤٹ ہو جائے گا، پھر میں کیا کروں گا.
نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی اعتبار سے وسائل بھی پیدا کر دے گا. بیماری یا کوئی اور ریزن ہو سکتی ہے کہ جس سے انسان اپنی تحدید اولاد کرے، لیکن مفلسی کے ڈر سے نہیں، اس کی اجازت نہیں. تو اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ان کے والدین سے بھی زیادہ مہربان ہے، اور اولاد کا قتل جو ہے یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے. ولا تقربوا الزنا، اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، کیونکہ وہ بے حیائی اور برا راستہ ہے. اور کسی ایسے شخص کو قتل نہ کرو جسے قتل کرنا اللہ نے حرام قرار دیا ہے، الا یہ کہ حق کی بنا پر، یعنی قصاص وغیرہ میں. اور اگر کوئی شخص ناحق قتل کیا جائے تو ہم نے اس کے ولی کو پورا اختیار دیا ہے، لہذا اسے قتل میں زیادتی نہ کرنا چاہیے، یقیناً اسے مدد دی جائے گی. ولی کا اختیار کیا، چاہے تو قصاص لے یا دیت ہو یا معاف کر دے. اور اگر اسے قتل ہی کرنا ہے تو اس میں زیادتی نہیں کرے گا کہ ایک کے بدلے چار کر دے اس قبیلے کے، یا یہ ہے کہ اذیت دے دے کے قتل کرے. اور یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر اس صورت میں کہ وہ بہتر ہو، یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے. اور عہد کی پابندی کرو، کیونکہ عہد کے بارے میں تم سے باز پرس ہوگی. اللہ اکبر. ان العہد کان مسئولا، سوچ سمجھ کے وعدے کیا کریں، اور سوچ سمجھ کے پھر ان کو نبھایا کریں، کیونکہ قیامت کے دن سوال کیا جائے گا کہ وعدہ پورا کیا تھا یا نہیں، اور وعدہ خلافی جو ہے یہ منافق کی نشانیوں میں سے ہے. اور جب تم ناپ کرو تو پورا پورا ناپو، اور تولو تو سیدھی ترازو سے تولو، یہ اچھا طریقہ ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی بہتر ہے. اور کسی ایسی بات کے پیچھے نہ پڑو جس کا تجھے علم نہیں، کیونکہ اس بات کے متعلق کان، آنکھ اور دل سب کی باز پرس ہونی ہے. یہ بہت بڑا اخلاقی ادب سکھایا گیا ہے، اور بہت زبردست اصلاح کی گئی ہے. تو امت کو اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ اچھے ویل تھاٹ خیالات کو اور وہمی باتوں کو آپس میں مکس نہ کیا جائے. قتادہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے یہ نہ کہو میں نے دیکھا حالانکہ تم نے دیکھا نہ ہو، بس تمہیں وہم ہو تو تم کو ہاں میں نے دیکھا تھا، فلاں آیا تھا حالانکہ وہ تو نہیں آیا. یہ نہ کہو کہ میں نے سنا حالانکہ تم نے سنا نہ ہو. بعض اوقات تم کہتے ہیں میں نے سنا لیکن سنا نہیں ہوتا، تو یہ نہیں کہنا چاہیے. اور یہ نہ کہو کہ میں جانتا ہوں حالانکہ تم نہیں جانتے، ہاں مجھے پتا ہے. اور جب پوچھے کہاں ہے تو کہتے ہیں وہ مجھے بھول گیا. نہیں، جب تک یقینی بات نہ ہو اس کو مجھ سے مت نکالو، کیونکہ ان سب باتوں کے بارے میں بھی پوچھ گچھ ہوگی. اسی طرح دل کے بعض خیال بھی گناہ ہوتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، بہت سے گمان سے بچو، یقیناً بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. تو اپنی گفتگو اور سوچ کو وہم و گمان پر رکھنے کی بجائے انسان علم یقینی پر اس کی بنیاد رکھے، کیونکہ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الارض مرحا، اور زمین میں اکڑ کر مت چلو، نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ بلندی میں پہاڑوں تک پہنچ سکتے ہو. عباد الرحمن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ زمین پر نرمی سے چلتے ہیں، معتدل چال چلتے ہیں، نہ تو عاجزی اور سستی کے ساتھ بہت ہی ڈھیلے ڈھیلے، اور نہ ہی بہت تیز، بلکہ اپنی ہمت کے مطابق درمیانی چال. اور پھر اسی طرح چلتے ہوئے اکڑنا نہیں چاہیے، متکبرانہ چال کی ممانعت کی گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے آپ کو بڑا سمجھے یا اپنی چال میں تکبر کو جگہ دے، یعنی تکبر والی چال چلے، وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ اس سے ناراض ہوگا. تو یاد رکھیے، ہمارا دین ایک جامع دین ہے جس میں چلنے کا طریقہ تک سکھایا گیا ہے، مال خرچ کرنے کا، اولاد سے معاملہ کرنے کا، والدین سے معاملہ کرنے کا، اپنی شرم و حیا کا، کس طرح انسان کو بولنا چاہیے، کس طرح سوچنا چاہیے، کون سا پہلو زندگی کا ایسا ہے کہ جس کے بارے میں رہنمائی نہیں کی گئی. کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا، یہ سب کام ایسے ہیں جن کی قباحت آپ کے رب کے ہاں ناپسندیدہ ہے. یہ سب حکمت کی باتیں ہیں جو آپ کے رب نے آپ کی طرف وحی کی ہیں. اور اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا الہ نہ بنانا، ورنہ ملامت زدہ اور دھتکارے ہوئے جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے. یہ سب سے بڑا جرم ہے. کیا تمہارے رب نے بیٹے دینے کو تو تمہیں چن لیا اور خود فرشتوں کو اپنی بیٹیاں بنا لیا؟ کتنی بڑی گناہ کی بات ہے جو تم کہہ رہے ہو. ہم نے اس قرآن میں حقائق کو مختلف طریقوں سے بیان کیا تاکہ لوگ کچھ ہوش کریں، مگر ان میں نفرت ہی بڑھتی گئی. آپ ان سے کہیے، اگر اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہوتے جیسا کہ یہ مشرک کہتے ہیں، تو وہ
اللہ صاحب عرش سے مقابلہ اور وہاں تک پہنچنے کے لیے ضرور کوئی راہ تلاش کرتے. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی اللہ کے مقابل ہو اور پھر وہ نعوذ باللہ اللہ کی جگہ نہ لینا چاہے اور اس کا مقابلہ نہ کرے. سبحانہ وتعالی عما یقولون علوًا کبیرًا, وہ پاک ہے اور ان باتوں سے بہت بلند و برتر ہے جو یہ لوگ کہتے ہیں. تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم انه كان حليما غفورا. ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان میں ہے سب اس کی تسبیح کرتے ہیں, اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں, بلکہ کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح نہ کرتی, کوئی چیز ایسی نہیں. لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے کیونکہ ہر ایک کا اپنا طریقہ ہے. انہ کان حلیما غفورا, وہ بڑا بردبار اور معاف کرنے والا ہے. اب دیکھیں ساری کائنات تو تسبیح کر رہی ہو, اللہ کی تعریف بیان کری, اور ہم چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہوں اور اللہ کا ذکر نہ کریں تو اللہ کے محبوب کیسے ہو سکتے ہیں؟ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کھاتے وقت کھانے کی تسبیح سنتے تھے, یعنی آپ ہم کو سنواتے تھے. ایک اور موقع پر آپ نے مٹھی میں کچھ کنکریاں لے کر صحابہ کرام کو ان کی تسبیح سنوائی, یعنی ان کی آواز انہانس کر دی گئی ہوگی. اور جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم آپ کے اور ان لوگوں کے درمیان ایک مخفی پردہ حائل کر دیتے ہیں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, تو گویا قرآن پھر ان کے دلوں تک تھرو نہیں ہوتا. ہم نے ان کے دلوں پر ایک پردہ چڑھا دیا ہے کہ وہ اس قرآن کو سمجھ ہی نہ سکیں, اور ان کے کانوں میں بوجھ ہے. اور جب آپ قرآن میں اپنے اکیلے رب کا ذکر کرتے ہیں تو وہ نفرت سے پیٹ پھیر کے بھاگ جاتے. یہ کون لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے دلوں پہ پردہ پڑ جاتا ہے, جن کو قرآن کے احکامات اچھے نہیں لگتے ہیں, وہ ان کی حکمت کو نہیں سمجھتے اور پھر سننا ہی نہیں چاہتے. ہم خوب جانتے ہیں جب وہ آپ کی طرف کان لگاتے ہیں تو کس بات پہ لگاتے ہیں, اور یہ بھی جانتے ہیں جو وہ سرگوشی کرتے ہیں جب یہ ظالم کہتے ہیں کہ تم ایک سحر زدہ آدمی کی پیروی کر رہے ہو, یعنی دوسروں کو بہکاتے ہیں آپ کی طرف آنے سے. غور کرو وہ آپ کے لیے کیسی مثالیں بیان کر رہے ہیں. یہ لوگ ایسے بھٹکے ہوئے کہ براہ نہیں پا سکتے. وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جديدا, بھلا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا ہمیں اثر نو پیدا کر کے دوبارہ اکٹھا کیا جائے گا؟ قل كونوا حجارة او حديدا, آپ ان سے کہیے خواہ تم پتھر بن جاؤ یا لوہا بن جاؤ یا اس سے سخت تر مخلوق جو تمہارے جی میں آئے تو وہ بھی بن جاؤ, اللہ پھر بھی پیدا کر لے گا. یعنی دوبارہ پیدا کرنا اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں. پھر پوچھتے ہیں کہ ہمیں کون دوبارہ زندہ کرے گا؟ آپ کہیے کہ وہی پیدا کرے گا جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا. پھر وہ آپ کے سامنے اپنے سر ہلائیں گے اور پوچھیں گے کہ ایسا کب ہوگا؟ آپ کہیے کہ شاید وہ وقت قریب ہو. جس دن وہ تمہیں بلائے گا تو تم اس کی تعریف کرتے ہوئے پکار کے جواب میں حاضر ہو جاؤ گے, اور یہ خیال کر رہے ہوگے کہ تم دنیا میں تھوڑی ہی دیر ٹھہرے تھے. دنیا کی زندگی آخرت میں بہت چھوٹی نظر آئے گی. وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہی بات زبان سے نکالیں جو بہتر ہو. یا پھر اللہ تعالیٰ بڑے پیار سے بات کر رہے ہیں. وَقُلْ لِعِبَادِي, میرے بندوں سے کہہ دیجئے, اپنی طرف نسبت کر رہے ہیں ان بندوں کی. تو اگر ہمیں رب کا بندہ بننا ہے, عباد الرحمان بننا ہے, تو لازم ہے کہ اپنی زبان کو سنبھال کر رکھیں, زبان سے اچھی بات ہی نکالیں, کیونکہ شیطان لوگوں میں فساد ڈلوا دیتا ہے. جتنے بھی ریلیشن شپ کی خرابی ہوتی ہے اس کا آغاز زبان سے ہی ہوتا ہے. کوئی سخت کلمہ, سخت جملہ, کوئی گالی, کوئی جھگڑے کی بات, اور یہ انسان کو شیطان اکساتا ہے کہ اب کہو اس کو اور اس کو سبق سکھا دو اور اس کا منہ بند کر دو اور اس کو چپ کرا دو, یہ آئندہ تمہیں کبھی کچھ کہہ نہ سکے. اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ شیطان انسان سے کرواتا ہے, جس کے نتیجے میں انسان دوسرے کے ساتھ اپنے تعلقات بعض اوقات ہمیشہ کے لیے خراب کر کے رکھ لیتے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ بہت سے گھر ٹوٹ جاتے ہیں زبان کی بے احتیاطی سے, آپ اس کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں زبان کی بے احتیاطی سے. تو بہت ضروری ہے کہ ہم سب زبان کو سنبھال کر استعمال کریں, سوچ سمجھ کر بولیں, پہلے تولو پھر بولو. اور یہ پوری امت کو ادب سکھا دیا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک سلام عام کرنا
اور اچھا کلام کرنا ایسے اعمال ہیں جو بخشش کو واجب کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کون سی چیز جنت کو واجب کرتی ہے؟ فرمایا، تم عمدہ کلام اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو، یہ دو چیزیں انسان کو جنت میں لے جاتی ہیں۔ تمہارا رب تمہارے حال سے خوب واقف ہے، وہ چاہے تو تم پر رحم کرے اور چاہے تو عذاب دے، اور اے نبی، ہم نے آپ کو ان کا وکیل بنا کر نہیں بھیجا۔ جو مخلوق آسمانوں میں اور زمین میں ہے، آپ کا رب انہیں خوب جانتا ہے۔ اور ہم نے بعض نبیوں کو دوسروں پر فضیلت دی، اور داؤد کو ہم نے زبور عطا کی۔ آپ ان سے کہیے، ان کو پکارو جنہیں تم اللہ کے سوا معبود سمجھتے ہو، وہ تم سے تکلیف کو نہ ہٹا سکتے ہیں نہ بدل سکتے ہیں۔ جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں، وہ تو خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ کوئی اس سے قریب تر ہو جائے، وہ اس کی رحمت کے امیدوار رہتے ہیں، وہ اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں۔ بلا شبہ آپ کے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے۔ اہل عرب میں سے کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو جنوں کی عبادت کرتے تھے، تو جن جو تھے ان میں سے کچھ مسلمان ہو گئے، اور وہ اللہ کا قرب چاہنے لگے اور اللہ کی رحمت کی امید رکھتے تھے اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے تھے، کیونکہ رب کا عذاب ہے ہی ایسی چیز جس سے ڈرا جائے۔ تو ان لوگوں کی طرف کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ ایسے جنوں کو پوچھتے تھے اور ان کو وسیلہ بناتے تھے کہ یہ آگے ہمارے مسائل حل کروائیں گے اور ہماری بخشش کروائیں گے، وہ تو اب خود بھی رب کی رحمت کے امیدوار ہیں اور عذاب سے ڈرتے ہیں۔ یعنی تم جس بھی مخلوق کو پکارو گے ان اندر سینس، تو اس مخلوق کو تو خود رب کی رحمت کی ضرورت ہے، چاہے کوئی بزرگ ہو، چاہے کوئی زندہ ہو، چاہے کوئی فوت شدہ ہو، چاہے فرشتے ہوں، چاہے انبیاء ہوں، سب کے سب کس چیز کے متلاشی ہیں، کس چیز کے طلبگار ہیں؟ کہ اللہ کی رحمت ہو جائے ان پر اور اللہ کے عذاب سے بچ جائیں اور اللہ کی طرف جانے کا راستہ ان کو مل جائے۔ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا، کوئی بستی ایسی نہیں جسے ہم قیامت سے پہلے ہلاک نہ کر دیں یا سخت عذاب نہ دیں، یہ بات کتاب میں لکھی جا چکی ہے۔ یعنی جب جب بھی بستیوں والے غلط کام کریں گے، اللہ کے غضب کو دعوت دیں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کو تباہ کر دیں گے، قبل یوم القیامہ، اور قیامت کے دن تو سب کو ہی تباہ کر دیا جائے گا۔ جو بات ہمیں معجزے بھیجنے سے روکتی ہے، اب ان کے ایک اور سوال کا جواب ہے، وہ یہ ہے کہ پہلے لوگ انہیں جھٹلاتے رہے، ہم نے قوم ثمود کو ایک اونٹنی واضح معجزے کے طور پر دی، تو انہوں نے اس پر ظلم کیا، اور معجزے تو ہم صرف ڈرانے کے لیے ہی بھیجتے ہیں۔ اور جب ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کا رب لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے، اور جو نمائش یعنی واقعہ معراج ہم نے آپ کو دکھائی، اور وہ درخت جس پر قرآن میں لعنت کی گئی ہے، زقوم کا درخت، انہیں ان لوگوں کے لیے بس ایک آزمائش بنا رکھا ہے، ہم انہیں ڈراتے رہتے ہیں مگر تنبیہ ان کی سرکشی میں اضافہ ہی کرتی چلی جاتی ہے۔ اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سب فرشتوں نے اسے سجدہ کیا، کہنے لگا، کیا میں اسے سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے؟ پھر کہنے لگا، بھلا دیکھو یہ شخص جسے تو نے مجھ پر بزرگی دی ہے، اگر تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے دے تو میں چند لوگوں کے سوا ان کی تمام تر اولاد کی بے خونی کر دوں گا۔ لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ، احتنکرنا کا مطلب ہوتا ہے میں ان پہ قبضہ جما لوں گا، یعنی تمہاری اولاد تمہاری نہیں رہے گی، میں اسے اپنا بنا لوں گا۔ اور یہ ہم میں سے بہت سے لوگ دیکھ رہے ہیں، بچے ہمارے پیدا ہم نے کیے، سکھایا پڑھایا ہم نے، خرچ ہم نے ان پہ کیا، تعلیم ہم نے ان کو دی، لیکن جب بڑے ہوئے تو کوئی بات سننے کو تیار نہیں۔ کیا ہوا؟ کون ان کو اچک کے لے گیا؟ شیطان، کیونکہ اس نے یہ چیلنج دیا تھا کہ اگر مجھے قیامت کے دن تک مہلت مل گئی تو میں ابن آدم کی اولاد کو نسل در نسل بہکاتا رہوں گا۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان ہر پیدا ہونے والے بچے کی کوکھ میں کچوکے لگاتا ہے، لیکن مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ کیا تم دیکھتے نہیں کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کس طرح چیخ کر رو رہا ہوتا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا، یہ تب ہوتا ہے جب شیطان اس کی کوکھ میں کچوکے لگاتا ہے، یعنی پیدا ہوتے ہی اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو کچوکا لگاتا ہے، پس اگر وہاں اللہ کا ذکر کیا جائے تو وہ چلا جاتا ہے،
اور اگر نہ لیا جائے اللہ کا نام تو بچے کے دل پہ جم جاتا ہے، وہیں سے وہ اس کو اپنا بنا لیتا ہے۔ تو اس لیے جتنی بھی مسلمان بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، خاص طور پر اس بات کا اہتمام کریں کہ جس وقت بچے کی پیدائش کا وقت ہو اس وقت پاس یا قرآن لگا ہوا ہو یا کوئی پڑھ رہا ہو، یعنی ذکر اذکار اس وقت کیا جائے تاکہ شیطان جو ہے وہ اس وقت بچے پہ حاوی نہ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جا تجھے مہلت دی جاتی ہے، پھر اولاد آدم میں سے جو بھی تیرے پیچھے لگے گا تو تجھ سمیت جہنم ہی پورا بدلہ ہے، یعنی تو بھی اور تیرے فالوئرز سبھی جہنم میں آئیں گے۔ اور مہلت میں کیا تھا؟ اور انہیں گھبراہٹ میں ڈال جنہیں تو اپنی آواز سے گھبراہٹ میں ڈال سکتا ہے۔ اور اس میں مفسرین نے کہا ہے کہ شیطان کی جو صوت ہے وہ بانسری، باجے اور میوزک کی چیزیں ہیں، یہ سب شیطانی آوازیں ہیں کہ جس کے ذریعے وہ بندوں کو پھسلاتا ہے۔ اپنے سوار اور پیادے ان پہ چڑھا لا، مال اور اولاد میں ان کا شریک بن، یعنی تجھے کھلی چھٹی ہے، جس طرح تو چاہے کام کر، انڈیویجولی انہیں بہکا سکتا ہے تو انڈیویجولی بہکا لے، کیونکہ جتنے انسان اس کی قدرت سے باہر نکلتے ہیں ان پر اتنی زیادہ وہ محنت کرتا ہے۔ اور ان سے وعدے کر، اور شیطان جو بھی وعدہ کرتا ہے وہ بس دھوکے کا ہی ہوتا ہے۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان وکفا بربک وکیلا، جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا قطعاً بس نہیں چلے گا، میرے بندوں پر تیرا بس نہیں چلے گا، چاہے تو ان پر کتنی بھی محنت کرے۔ اور اے نبی، آپ کے لیے آپ کے رب کا کارساز ہونا کافی ہے، یعنی شیطان کے مقابلے میں آپ رب کی مدد حاصل کریں، کیونکہ آپ کا شیطان مسلمان ہو گیا تھا۔ تمہارا رب وہی ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتی کو چلاتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، یعنی رب کی پہچان نہیں ہے، دیکھو تمہاری کشتی کون چلاتا ہے، جس نے کشتی کو چلنے کی طاقت دے رکھی ہے وہی تمہارا رب ہے، یقیناً وہ تم پر بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اور جب سمندر میں تمہیں کوئی مصیبت آتی ہے تو اللہ کے سوا جس کو تم پکارا کرتے ہو وہ تمہیں بھول جاتے ہیں، پھر جب وہ تمہیں نجات دے کر خشکی کی طرف لے آتا ہے تو تم اس سے منہ پھیر لیتے ہو، اور انسان تو ہے ہی ناشکرا، کیا تم اس بات سے بے خوف ہو گئے کہ وہ تمہیں خشکی پر ہی زمین میں دھنسا دے یا تم پر ایسی آندھی بھیج دے جس میں پتھر ہوں، پھر تمہیں اپنے لیے کوئی کارساز نہ ملے۔ تو یاد رکھیے، خطرناک راستوں کو عبور کر لینا، سمندر کا سفر پار کر لینا، جنگل سلامتی سے عبور کر لینا، یہ ایک عظیم نعمت ہے جس کو عام طور پر انسان بھول جاتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی جس طرح سمندر کی لہروں سے انسان کو بچا کر اس کے جہازوں کو پار لگاتا ہے، یا اڑتے جہازوں کو جس طرح وہ صحیح سلامت اپنی منزل تک پہنچاتا ہے، تو ان تمام مواقع پر انسان کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یا اس بات سے بے خوف ہو کہ وہ دوبارہ تمہیں سمندر میں لوٹا دے، پھر تم پر سخت آندھی بھیج دے جو تمہارے کفر کی پاداش میں تمہیں غرق کر دے، پھر تمہیں ہمارے خلاف کوئی پیچھا کرنے والا بھی نہ ملے۔ یعنی ہوتا یہ ہے کہ انسان مشکل وقت میں اللہ کو پکارتا ہے، جب مشکل چلی جاتی ہے تو بھول جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو یاد دلا رہے ہیں کہ کیا پھر تم مشکل میں نہیں پھنس سکتے؟ تو آئندہ کے لیے یاد رکھو کہ پھر بھی تمہیں اپنے ربی کے پاس جانا ہے، تو اس سے اپنا تعلق درست رکھو۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، بلا شبہ ہم نے بنی آدم کو بزرگی عطا کی، یعنی اس میں تمام انسان شامل ہیں کہ ان کو باقی ساری مخلوقات پر فوقیت ہے۔ خلق لکم ما فی الارض جمیعا، تمہارے لیے ہے زمین میں جو کچھ ہے سارے کا سارا۔ اور بر و بحر میں انہیں سواری مہیا کی، کھانے کو پاکیزہ چیزیں دی، اور جو کچھ ہم نے پیدا کیا ان میں سے کثیر مخلوق پر نمایاں فوقیت دی۔ جس دن ہم ہر گروہ کو اس کے پیشوا کے ساتھ بلائیں گے، پھر جس کو اس کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا گیا، تو ایسے لوگ اپنا نامہ اعمال پڑھیں گے اور ان پر ذرہ برابر بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ یعنی قیامت کے دن جس کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں مل گیا وہ بڑا ہی خوش قسمت ہے، وہ عذاب سے بچ گیا۔ اور یہاں فتیل کا لفظ ہے جو کھجور کی گٹلی کے پھٹے ہوئے حصے میں ایک چھوٹی سی چیز ہوتی ہے، دھاگے کسی، یعنی اتنا کم درجے کا بھی ظلم نہیں ہوگا، انسان کو ذرے برابر بھی نیکی دکھا دی جائے گی اور اس کا اجر بھی ملے گا۔ آج ہم چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو چھوٹا سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں، جبکہ کل ان سب کا بھی وزن ہوگا۔ اور بعض اوقات ہم چھوٹی نیکی دکھاوے کے لیے نہیں کرتے، کیونکہ اس پر ہمیں کوئی تعریف نہیں ملنی ہوتی،
تو ہم اس کی پرواہ بھی نہیں کرتے، اور کچھ پتا نہیں کہ کل چھوٹی نیکی ہی فائدہ دے جائے، وہی کام آ جائے. وَمَن كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا، اور جو اس دنیا میں اندھا بنا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا. یہ نہیں کہ فزیکلی اس کی آنکھیں نہیں تھی، بلکہ حق سے اندھا بنا رہا، ہدایت سے اندھا بنا رہا، تو قیامت کے دن بھی اس کو کچھ سجھائی نہیں دے گا، بلکہ راہ پانے کے لحاظ سے اندھے سے بھی زیادہ بھٹکا ہوا. ہم نے آپ کی طرف جو وحی کی ہے، قریب تھا کہ یہ کافر آپ کو اس سے بہکا دیتے تاکہ آپ نازل شدہ وحی کے علاوہ کچھ ہم پر افتراء کریں، کچھ اور گھڑ لیں، اور اس صورت میں وہ تمہیں اپنا دوست بھی بنا لیتے، اور اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ آپ ان کی طرف تھوڑا بہت جھک جاتے. تو یاد رکھیے، ایمان میں ثابت قدمی اللہ کی طرف سے ملتی ہے. ابن قیم کہتے ہیں، بندہ پلک جھپکنے کی دیر میں بھی اللہ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہی تو اسے ثابت قدم رکھتا ہے. یعنی اگر اللہ ثابت قدم نہ رکھے تو زمین و آسمان بھی اپنی جگہ پر قائم نہ رہے، اور انسان کا ایمان بھی قائم نہ رہے. اسی لیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا کی دعا کی جاتی ہے، اور یہ دعا بھی بڑی زبردست ہے. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الى نفسی طرفۃ عین واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، کہ اللہ ایک لمحے کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا، ایک لمحے کے لیے بھی، کیونکہ وہی لمحہ ہو سکتا ہے کہ شیطان اچک کے لے جائے. اس صورت میں ہم آپ کو زندگی میں بھی دگنی سزا دیتے اور مرنے کے بعد بھی، پھر ہمارے مقابلے میں آپ کوئی بھی مددگار نہ پاتے. قریب تھا کہ یہ لوگ آپ کو اس سرزمین مکہ سے دل برداشتہ کریں تاکہ آپ کو یہاں سے نکال دیں، اور ایسی صورت میں آپ کے بعد یہ لوگ بھی یہاں زیادہ دیر نہ ٹھہر سکیں گے. تو یاد رکھیے، دوسروں کو در بدر کرنے والا خود بھی کہیں زیادہ دیر نہیں ٹکا کرتا. دوسروں کا برا چاہنے والا دراصل اپنا برا چاہ رہا ہوتا ہے. ہم نے آپ سے پہلے جو رسول بھیجے ان میں ہمارا یہی دستور رہا ہے، اور ہمارے اس قانون میں آپ تفاوت نہیں پائیں گے. اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا، آپ زوال آفتاب سے لے کر رات کے اندھیرے تک نماز قائم کیجئے، اور فجر کے وقت قرآن پڑھنے کا التزام کیجئے، کیونکہ فجر کے وقت قرآن پڑھنا مشہود ہوتا ہے. مشہود ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں. یہاں قرآن الفجر سے مراد فجر کی نماز ہے جس میں طویل قرات کی جاتی. یہ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ سارے دن کی نمازوں کے مقابلے میں فجر کی اگرچہ رکعتیں دو ہیں، لیکن ان میں تلاوت لمبی کرنی چاہیے. امام تو کرتے ہی ہیں، لیکن آپ سب بھی اپنے دن میں جتنی صورتیں نماز میں پڑھتے ہیں ان کے مقابلے میں فجر کی نماز میں زیادہ لمبی صورت پڑھیں. لیکن بہت سے لوگ جن کو پھر نیند آتی ہے تو وہ چھوٹی سی صورت پڑھ کے بس سونے کی کرتے ہیں کہ پھر اٹھ کے کام پہ جانا ہے. لیکن جب ویکینڈ ہو کم از کم اس وقت اہتمام کریں. جمعے کے دن تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں الف لام میم سجدہ اور دوسری رکعت میں سورۃ الدہر پڑھا کرتے تھے. ہم نے آپ سے پہلے جو رسول بھی بھیجے ہیں ان میں ہمارا یہی دستور رہا ہے، اور ہمارے اس قانون میں آپ تفاوت نہیں پائیں گے. تو یاد رکھیے کہ فجر کے وقت فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات کے فرشتے اور دن کے فرشتے فجر کی نماز میں جمع ہوتے ہیں. اور ابو ہریرہ نے کہا، اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، یعنی اسی آیت کو پڑھ کے بتایا. اس کے علاوہ بھی قرآن کی تلاوت کرنے کا بہترین وقت جو ہے وہ دن کا آغاز ہے، یعنی فجر کے بعد ہے. اس وقت پڑھنے کی ہیبٹ بنانی چاہیے، چاہے تھوڑا سا ہی انسان کیوں نہ پڑھے، یا پھر اگر نماز میں لمبا پڑ چکا ہے تو بھی انشاءاللہ وہ اس کے قائم مقام ہو جائے گا. اور رات کو آپ تہجد کی نماز ادا کیجئے، یہ آپ کے لیے زائد نماز ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض تھی، امت کے لیے نفل ہے. عین ممکن ہے آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کرے. تو مقام محمود کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، میں اور میری امت ایک ٹیلے پر ہوں گے، اور میرا رب مجھے سبز رنگ کی پوشاک پہنائے گا، پھر مجھے اجازت دی جائے گی اور میں وہ کہوں گا جو اللہ چاہے گا. بس یہی مقام محمود ہے، یعنی اس وقت ساری مخلوق کی زبان سے آپ کی تعریف جاری ہو جائے گی. تو جو شخص اذان سن کے یہ دعا پڑھتا ہے، اللہم رب حاضر دعوت تامہ والی، تو قیامت کے دن اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ملے گی. اور یہاں ایک اور بات بھی ہے کہ تہجد جو ہے
وہ رات کے نوافل کو کہتے ہیں. اس کے لیے جو ایک عام نام ہے, جنرک ہے, وہ ہے قیام اللیل. رات کے شروع میں پڑھیں, تھوڑی دیر ٹھہر کے پڑھیں, سحری کے وقت پڑھیں, سبھی کو قیام اللیل کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور سب کا ہی اجر ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رات کے آخری حصے میں نماز پڑھنے کا تھا, یعنی پچھلی رات, جس کو سحر کا وقت کہتے ہیں. اور تہجد کیوں کہتے ہیں؟ تہجد کہتے ہیں نیند توڑ کے اٹھنا. جو نماز نیند توڑ کے اٹھ کے پڑھی جاتی ہے وہ خاص طور پر تہجد اس نماز کے لیے ہے, لیکن رات کی ساری نمازوں میں سے کسی وقت کی نماز بھی جو ہے اس کو تہجد کہا جا سکتا ہے. یعنی آپ عشاء کے ساتھ بھی تہجد پڑھ کے سو سکتے ہیں, چاہے آپ ابھی سوئے نہیں, کچھ نوافل ایکسٹرا پڑھ لیں, آپ کے تہجد ہو جائیں گے. کیونکہ کچھ لوگ دوبارہ نہیں اٹھ سکتے, کچھ لوگ سوتے ہیں عشاء کے بعد, پھر درمیان میں اٹھتے ہیں, اور پھر پڑھ کے پھر سو جاتے ہیں, اور پھر دوبارہ اٹھتے ہیں. تو جو بھی طریقہ جس کو سوٹ کرتا ہو, لیکن فرض نمازوں کے بعد یہ ایک بڑی فضیلت والی نماز ہے, رات کے وقت اٹھ کے نوافل پڑھنا, اور اس میں دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. اب بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں, تراویح فرض ہے؟ تراویح سنت موقعہ؟ تراویح کیا ہے؟ وہ نفل نماز ہے, پڑھو گے تو بہت بڑا اجر ہے. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کی راتوں کو قیام کرے گا ایمان اور ثواب کی نیت سے, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. تو یہ گناہوں کی معافی کا ذریعہ بھی ہے. وقل رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا, اور دعا کیجئے, اے میرے رب, جہاں بھی تو مجھے لے جائے سچائی کے ساتھ لے جا, اور جہاں سے نکالے تو سچائی کے ساتھ نکال, اور اپنے ہاں سے ایک اقتدار کو میرا مددگار بنا دے. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا, اور کہہ دیجئے کہ حق آ گیا اور باطل چلا گیا, بے شک باطل جانے والا ہی ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, اور قرآن میں ہم جو کچھ نازل کرتے ہیں وہ مومنوں کے لیے تو شفا اور رحمت ہے, مگر ظالموں کے خسارے ہی میں اضافہ کرتا ہے. اللہ اکبر. جو ایمان رکھتے ہیں قرآن ان کے حق میں شفا ہے, اور ہر طرح کی بیماریوں سے شفا ہے, اور رحمت کا باعث بھی ہے, یعنی قرآن سے برکتیں اور رحمتیں آتی ہیں ان کی زندگی میں. لیکن جو ظالم ہیں, جو اس پر ایمان نہیں رکھتے, یا ایمان رکھ کر پھر اس کے اندر سے نقص نکالتے ہیں, ان کے لیے پھر یہ نقصان میں ہی اضافہ کرتا ہے. ان کو قرآن سے ہدایت نہیں ملتی, بلکہ وہ اور زیادہ دور چلے جاتے ہیں ہدایت سے. مجاہد اور قتادہ کہتے ہیں, جو بھی اس قرآن کے ساتھ مجلس اختیار کرتا ہے, اکیلے یا سب کے ساتھ مل کے جیسے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو جب وہ اٹھ کر جاتا ہے, یا تو وہ اضافے کے ساتھ اٹھتا ہے یا کمی کے ساتھ اٹھتا ہے, یعنی آ کر کچھ لے کے جاتا ہے یا پھر پہلا بھی گنوا کے جاتا ہے. یہ اللہ کا وہ فیصلہ ہے جو اس نے کیا کہ یہ ایمان والوں کے لیے سراسر شفا اور رحمت ہے, اور وہ ظالموں کو خسارے کے سوا کسی چیز میں زیادہ نہیں کرتا. اور یہ جہاں تک شفا کی بات ہے, تو اللہ کی کتاب سے علاج کرنے میں کوئی حرج نہیں. خاص طور پر سورۃ الفاتحہ کو لازم پکڑ لیں جب بیمار ہو, اور عام طور پر بھی اپنے اوپر سورۃ فاتحہ پڑھ کے دم کر سکتے ہیں, بچوں پہ کر سکتے ہیں. حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس تشریف لائے تو دیکھا ایک عورت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا علاج کر رہی ہے, یا ان کو دم کر رہی ہے. آپ نے اس سے فرمایا, کتاب اللہ کے ساتھ اس کا علاج کرو. پہلے بھی آپ کو بتایا گیا تھا آیات شفا کا, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا کے لیے جو مسنون اذکار ہمیں بتائے وہ سب ایک کتاب میں اور پمفلٹ اور کارڈ میں جمع کر دیے گئے ہیں. تو جب بھی کوئی بیمار ہو تو دوا لیں, اچھی تیمارداری کریں مریض کی, لیکن اس میں سب سے بہترین تیمارداری کیا ہے کہ آپ اس پر قرآن پڑھ کر دم کریں. اور اسی طرح یہاں یہ کہا گیا کہ ظالموں کے خسارے میں اضافہ کرتا ہے, تو ہمیں اپنے آپ کو ظلم سے بچانا چاہیے. ظلم کرنے والے قرآن سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. ظلم کیا ہے؟ کسی کو اس کے حق سے محروم کر دینا, چاہے ایک ماں جو بچے کو دودھ نہ پلا کے اس کے حق سے محروم کرتی ہے, یا کسی سے کوئی کام لے کر اس کو پوری اجرت نہ دینا جو اس سے طے کی گئی ہو, یا اسی طرح کی اور بھی گھریلو زندگی میں آپ مثالیں دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے شوہر کا حق نہ دینا, شوہر کا بیوی کو حق نہ دینا, بچوں کو اگنور کر دینا, ان کی ضروریات پوری نہ کرنا, ان کی صحیح تربیت نہ کرنا, ان کے اندر ایمان نہ پیدا کرنا,
تو ظلم کی کئی قسمیں ہیں، کل بھی میں نے تین قسمیں بتائی تھی، اللہ اور بندے کے بیچ میں، بندوں اور بندوں کے بیچ میں، اور اللہ کے بارے میں، یعنی جیسے شرک. تو جو ظالم ہوتے ہیں یعنی توبہ نہیں کرتے، دوسروں پر زیادتی کرتے ہیں، قرآن ان کو فائدہ نہیں دیتا. اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں تو وہ منہ پھیرتا ہے اور اپنا پہلو موڑ لیتا ہے، نعمتیں جب ملتی ہیں تو بے وفائی کرتا ہے، اور جب اسے کوئی مصیبت پڑتی ہے تو مایوس ہو کے رہ جاتا ہے. لیکن مومن کیا کرتا ہے؟ نعمت ملتی ہے تو شکر کرتا ہے، مصیبت آتی ہے تو صبر کرتا ہے. قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن ہوا اہدا سبیلا. آپ ان سے کہیے ہر کوئی اپنی طبیعت یا سوچ کے مطابق عمل کرتا ہے، لہذا تمہارا رب ہی خوب جانتا ہے کہ کون زیادہ سیدھی راہ چل رہا ہے. ویسألونک عن الروح، لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ ہمارے اندر کہاں سے آ گئی. آپ ان سے کہیے روح میرے رب کا حکم ہے اور تمہیں علم میں سے بہت تھوڑا دیا گیا، تم یہ ساری باتیں سمجھ ہی نہیں سکتے. اب دیکھیے کہ سرٹن چیزوں کو سمجھنے کے لیے ایک سرٹن لیول کا علم ہونا ضروری ہے. مثال کے طور پر کسی مریض کے مرض کو پہچاننے کے لیے ڈاکٹر بننا ضروری ہے. ایک سرٹن لیول کا آپ کے پاس علم نہ ہو تو آپ اس بیماری کو نہیں سمجھ سکتے، صحیح طور پر ڈائگنوز نہیں کر سکتے، صحیح تشخیص نہیں کر سکتے. تو اسی طرح روح کے مسئلے کو سمجھنے کے لیے آپ کے پاس ایک سرٹن لیول کا علم ہونا چاہیے. وہ ہے ہی نہیں، وہ دنیا میں نہیں ہے، تو کہاں سے حاصل کرو گے اور کہاں سے روح کو سمجھو گے؟ تو اس لیے فی الحال دنیا میں یہ بس اتنا ہی جان لو کہ یہ رب کے امر سے آتی ہے تمہارے اندر، اور جب رب کا امر آتا ہے تو چلی بھی جاتی ہے. نہ ہم اس کے آنے پہ کوئی کنٹرول رکھتے کہ ہم نے نہیں آنے دینا، اور نہ اس کے جانے پر. یہ آزاد پنچھی ہے، اللہ کے حکم سے ہی ہے. آتی ہے تو زندگی لاتی ہے، اور جاتی ہے تو زندگی بجھ جاتی ہے. اور جو کچھ ہم نے آپ کی طرف وحی کی، اگر ہم چاہیں تو اسے لے جائیں، پھر ہمارے مقابلے میں آپ کو کوئی ایسا مددگار نہ ملے جو اسے واپس لا سکے، الا یہ کہ آپ کا رب بھی مہربانی فرما دے، کیونکہ آپ پر اس کا بہت بڑا فضل ہے. آپ ان سے کہیے کہ اگر تمام انسان اور جن سب مل کر قرآن جیسی کوئی چیز بنا لائیں تو نہ لا سکیں گے، خواہ وہ سب ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ ہو. میں نے جیسے پہلے عرض کیا تھا نا کہ سورت بنی اسرائیل جو ہے اس میں قرآن کا ذکر بہت آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اسے سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے، اور آپ فرماتے تھے کہ یہ میرے قدیم مال میں سے، یعنی ابتدائی دور کی صورتوں میں سے ہے. تو ابتدائی دور کی صورتوں میں عموماً توحید کے دلائل دیے جاتے ہیں، قرآن کی اوتھینٹیسٹی کو ثابت کیا جاتا ہے. ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو ہر طرح کی مثال کو مختلف طریقے سے بیان کیا ہے، مگر اکثر لوگوں نے اسے تسلیم نہ کیا، بس کفر ہی کرتے گئے. یعنی اللہ تعالیٰ نے سمجھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، لیکن کچھ لوگ جو ظالم ہوتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی، اور کہنے لگے ہم اس وقت تک آپ پر ایمان نہ لائیں گے جب تک آپ ہمارے لیے زمین سے چشمہ نہ جاری کر دیں، یا آپ کا کھجوروں اور انگوروں کا باغ ہو تو آپ اس میں جا بجا نہریں بہا دیں، یا آپ آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دیں جیسے آپ کا دعویٰ ہے، یا اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آئیں، یا آپ کے لیے سونے کا کوئی گھر ہو، یا آپ آسمان میں چڑھ جائیں اور ہم آپ کے چڑھنے کو بھی نہ مانیں گے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، حتیٰ کہ آپ ہم پر کتاب نازل کریں جس کو ہم پڑھ لیں. آپ ان سے کہیے پاک ہے میرا رب، میں تو محض ایک انسان ہوں پیغام پہنچانے والا. بات ہی ختم، جھگڑے ختم. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے زندگی میں کہ کوئی شخص آپ سے بے پناہ حجتیں کرتا ہے، یہ بھی غلط ہے، یہ کیوں ہے، یہ کیوں ہے، یہ کیوں ہے، تو آپ اس کے جواب میں ایک بات سے اپنی بات ختم کر سکتے. ضروری نہیں ہوتا کہ ہر وقت دوسروں کو بہت لمبے چوڑے دلائل سے سمجھایا جائے. جیسے بچے ہوتے ہیں نا، بعض اوقات بڑے ناروا مطالبات کرتے ہیں، انہیں سیل فون چاہیے، انہیں گاڑی چاہیے، بس وہ انتظار کرتے رہتے ہیں کب نیا مطالبہ کریں، اور جب آپ کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا تو پھر وہ ناراض ہوتے ہیں، پھر وہ ایک کے بعد ایک دلیل لاتے ہیں آپ کے پاس، پھر ایموشنلی بلیک میل کرتے ہیں. ان کے سر سے وہ بات نکلتی ہی نہیں، ایک ہی بات ہوتی ہے، بس انہیں وہ چاہیے. تو ایسے میں جو چیز تو درست ہے بہت زیادہ بیچاروں کو منت ترلے ہی نہ کرنے دیں، جو چیز ضرورت ہے خود ہی لے دیں، لیکن جو ضرورت کی نہیں اور نہیں لے کے دینی، جب ایک دفعہ اگر آپ نے نہ کر دی تو پھر یہ نہیں دو چار دفعہ ستائیں تو پھر آپ کو اچھا یہ لو نہیں. اب یہ جو اتنے مطالبے اہل مکہ کرتے تھے تو یہ تھوڑی کیا گیا کہ اچھا تم اتنا جو تنگ کر رہے تو یہ لو مطالبے تمہارے پورے ہو گئے، نہیں. جو چیز فائدے کی نہیں
جو کام کرنے کا نہیں اس کو نہیں کرنا. اور بچوں کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس بات پر نہ ہو چکی ہے, اب دوبارہ نہیں بات کرنے کی. اصل میں کیوں نہیں مانے گئے مطالبے؟ کیونکہ اگر یہ مان لیا جاتا نا تو تھوڑے دن کے بعد ایک نیا سیٹ آف مطالبات آ جاتا اور پھر اور آ جاتا. تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام یہی تھا کہ وہ لوگوں کو کرشمے دکھاتے رہے اور ان کو مسحور کرتے رہے اور ان کو چمبے میں ڈالتے رہے, اچھا یہ ہے وہ ہے, حیران کن چیزیں بتاتے رہے اور ہدایت کا کام نہ کرے, تعلیم نہ دے؟ تو اس لیے جہاں بھی کوئی آپ کو بہت زچ کرے اور بہت لمبی چوڑی باتیں کرے, وہاں مختصر بات کرنا سیکھیے. کیا کہا؟ خل. ان ساری باتوں کے جواب میں سبحان ربی, پاک ہے میرا رب, وہ لا سکتا سارے موجزے, لیکن حل کنت الا بشر رسولا, کیا میں ایک بشر رسول کے سوا کچھ اور بھی ہوں؟ یہاں یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ضرور تھے اور اس کے ساتھ بشر بھی تھے. یہ جو ہم نے ایک جھگڑا کھڑا کر رکھا ہے نا کہ آپ نور سے پیدا ہوئے اور آپ انسان نہیں تھے اور آپ کا سایہ نہیں تھا, یہ ریلیونٹ باتیں ہیں. آپ کے آنے کا مقصد سمجھیے, آپ کے آنے کا مقصد لوگوں کو مسحور کرنا نہیں تھا, یا عجیب و غریب باتیں دکھاتے رہنا نہیں تھا, یا اپنی ذات کے بارے میں عجیب و غریب باتیں بتانا مقصود نہیں تھا. آپ اپنے آپ کو منوانے نہیں آئے تھے, آپ تو اللہ کا پیغام سنانے آئے تھے. تو اسی طرح دائی دین کو بھی اپنے مقصد پہ فوکس ہونا چاہیے. بعض اوقات ہم ایسی چیزوں سے لوگوں کو دین کی طرف لانا چاہتے ہیں کہ ہائے وہ کسی طرح اٹریکٹ ہو جائیں. بات یہ کہ جس کے اندر سچی طلب ہے وہ آپ کی سچی بات سے ہی اٹریکٹ ہو جائے گا. اخلاص میں بڑا وزن ہوتا ہے. اپنے اندر سنسیئرٹی پیدا کریں, اپنے کاموں کو اللہ کی خاطر کریں, تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ سمپل طریقے سے بھی کوئی کام آپ کرتے ہیں تو بہت اچھا ہو جاتا ہے. بعض اوقات کسی فائیو سٹار ہوٹل میں آپ کو وہ سہولت نہیں ملتی کھانے کی جو آپ اپنے مٹی کی ہنڈیا میں کچھ بنا کے ٹیسٹ حاصل کر سکتے ہیں. تو بہت سی سمپل چیزیں, بیسک چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو بہت بہترین ہوتی ہیں. صرف دھوکا ہوتا ہے نظر کا کہ چکا چوند والی چیزوں کی طرف انسان زیادہ اور راغب ہو جاتا ہے اور متاثر ہو جاتا ہے ان سے. تو انسان کو حقیقت پسند ہونا چاہیے. لوگوں کے پاس ہدایت آ جانے کے بعد انہیں ایمان لانے سے صرف یہ بات روکتی ہے جو وہ کہتے ہیں, کیا اللہ نے انسان کو رسول بنا کے بھیجا؟ آپ ان سے کہیے اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے تو ہم آسمان سے ان کے لیے کوئی فرشتہ ہی رسول بنا کے بھیجتے. جب تم انسان ہو تو تمہارے لیے ایک رول ماڈل انسان کی شکل میں ہی آنا چاہیے. کیونکہ مقصد پہ غور کرو, مقصد پہ نظر رکھو کہ رسول کے آنے کا مقصد کیا ہے. آپ ان سے کہیے میرے اور تمہارے درمیان بس اللہ کی گواہی کافی ہے, وہ یقیناً اپنے بندوں سے باخبر ہے اور سب کچھ دیکھ رہا ہے. جسے اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت پا سکتا ہے, اور جسے وہ گمراہ کر دے تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے سوا آپ کوئی مددگار نہ پائیں گے. اور قیامت کے دن ہم انہیں اوندھے منہ, اندھے, گنگے اور بہرے بنا کے اٹھائیں گے. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, جب بھی اس کی آگ بجھنے لگے گی ہم اسے ان پر اور بھڑکا دیں گے. استغفر اللہ. حسن کہتے ہیں کہ میدان حشر کی طرف جانے سے لے کر آگ میں داخل ہونے تک وہ اندھے, گنگے اور بہرے ہوں گے. جہنم میں جا کے سب کچھ اب انہیں نظر آ رہا ہوگا. ذالک جزاؤہم بانہم کفروا بآیاتنا. یہ آفت, یہ مصیبت ان پہ کیوں آئے گی؟ یہ ان کا بدلہ ہے کیونکہ انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا اثر نو پیدا کر کے اٹھائے جائیں گے؟ یعنی آخرت کو نہیں مانا تھا. کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ وہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا وہ اس بات پر قادر ہے کہ ان جیسے پھر پیدا کر دے؟ اس نے ان کے لیے ایک مدت مقرر کر رکھی ہے جس میں کوئی شک نہیں, مگر ظالم اسے ماننے والے نہیں, بس کفر ہی کرتے جاتے ہیں. آپ ان سے کہہ دیجئے اگر میرے رب کی رحمت کے خزانوں کے مالک تم ہوتے تو ان کے خرچ ہو جانے کے اندیشے سے سب کچھ اپنے ہی پاس رہنے دیتے. واقعی انسان بہت تنگ دل ہے. وکان الانسان قطورا. قطورا کا مطلب ہوتا ہے کنجوس, اور مال کو خرچ کرنے سے روکنے والا, مال خرچ نہ کرے. اور ہم نے موسیٰ کو 9 نشانیاں عطا کی تھیں, تو بنی اسرائیل سے پوچھ لیجئے کہ جب موسیٰ ان کے پاس آئے تو فرعون نے ان سے کہا موسیٰ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ تجھ پر جادو کر دیا گیا ہے. موسیٰ نے جواب دیا تو خوب جانتا ہے کہ ان بصیرت افروز نشانیوں کو اس ہستی نے نازل کیا جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے, اور اے فرعون میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ تو ہلاک ہی ہو کر رہے گا. اب فرعون نے یہ چاہا کہ بنی اسرائیل کو اس ملک سے اکھاڑ پھینکے, تو ہم نے اسے اور جو اس کے ہمراہ تھے سب کو غرق کر دیا,
اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا کہ اس سرزمین میں آباد ہو جاؤ، پھر جب آخرت کے وعدے کا وقت آئے گا تو ہم تمہیں اکٹھا کر کے لے آئیں گے، یعنی دنیا میں تمہاری نسلیں جہاں کہیں بھی پھیل جائیں قیامت کے دن ہم تمہیں جمع کر لیں گے۔ وبالحق انزلناه وبالحق نزل، ہم نے اس قرآن کو حق کے ساتھ اتارا ہے اور حق کے ساتھ ہی یہ نازل ہوا ہے، اور ہم نے آپ کو محض بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور قرآن کو موقع بموقع الگ الگ کر کے نازل کیا ہے، یعنی ایک ہی دفعہ نہیں آیا قرآن بلکہ تھوڑا تھوڑا کر کے آیا، تاکہ آپ اسے وقفے وقفے سے لوگوں کو پڑھ کر سنائیں، اور اسے بتدریج تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا ہے۔ یعنی قرآن تو ایک لائف ٹائم چیز ہے جس سے انسان فائدہ اٹھائے۔ ٹھیک ہے، رمضان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ پورے قرآن کا دور کرتے تھے، یعنی پوری ریویژن ہو جاتی تھی، کیونکہ قرآن نازل ہی اس مہینے میں ہوا ہے، لیکن رمضان گزر جائے تو پھر اتنا نہیں تو تھوڑا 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 انسان اس کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھے تاکہ آب حیات ملتی رہے۔ آپ ان سے کہیے تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، اس سے پہلے جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے جب انہیں یہ قرآن پڑھ کر سنایا جاتا ہے، پھر قرآن کی بات ہوئی تو وہ ٹھوڑیوں کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں، یعنی ٹھوڑی کے بل کا مطلب یہ نہیں کہ زمین پہ اپنی ٹھوڑی رکھ دیتے ہیں جیسے پیشانی رکھی جاتی ہے، یعنی ماتھے سے سجدہ کرنے کے بجائے ٹھوڑی پہ کر رہے ہوتے ہیں، نہیں، مطلب یہ ہے کہ وہ جھک جاتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیے کہ جب آپ جھکتے ہیں تو آپ کی ٹھوڑی کہاں لگتی ہے؟ آپ کے سینے تک آ جاتی ہے، اور پکار اٹھتے ہیں پاک ہے ہمارا رب، یقیناً ہمارے رب کا وعدہ تو پورا ہو کر ہی رہنا ہے، اور وہ ٹھوڑیوں کے بل روتے ہوئے گر پڑتے ہیں، اور یہ قرآن ان کے خشوع کو اور بڑھا دیتا ہے۔ جو بھی علم رکھتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ اس مقام تک پہنچے ہی کہ قرآن سنتے ہوئے اس میں خشوع و خضوع اور عاجزی ہو۔ ہر قرآن پڑھنے سننے والے کے اندر یہ عاجزی آنی ضروری ہے کہ وہ پڑھتے پڑھتے پکار اٹھے رب کو، رو پڑے، یعنی قرآن ہمارے جذبات کی تسکین بھی کرتا ہے۔ مسند دارمی میں ابو محمد تیمی روایت کرتے ہیں، جسے ایسا علم دیا گیا جو اسے رونے پہ مجبور نہیں کرتا وہ اس لائق ہے کہ اسے علم ہی نہ دیا جاتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے علماء کی یہ صفت بیان کی ہے، علم والے قرآن پڑھ کے سن کے ان کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ نجاشی کے بارے میں ساتویں پارے کے شروع میں آپ نے پڑھا تھا، ترا آیونہم تفید من الدمع مما عرفوا من الحق۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ عبداللہ بن مسعود سے کہا کہ تم مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ، تو انہوں نے سورۃ النساء کی آیات تلاوت کی، تو جب اس آیت پہ پہنچے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ آخر تک، تو وہ کہتے ہیں میں نے اپنا سر اٹھایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت رو رہے تھے، یعنی عبداللہ بن مسعود تو پڑھ رہے تھے، تو کسی آدمی نے ان کو ٹھوکا دیا کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے سر اٹھایا تو دیکھا کہ آپ کے آنسو بہ رہے ہیں، تو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرآن پڑھ کر سن کر رویا کرتے تھے۔ تو ہم سب کو بھی اس کی کوشش کرنی چاہیے، اگر رونا نہیں بھی آتا تو رلانا چاہیے، جہنم کی آیتیں پڑھ کے یا کسی بھی طرح، کہیں نہ کہیں، کبھی سنتے ہوئے تراویح میں، کبھی دن کو تلاوت کرتے ہوئے، کبھی قرآن کی مجلس میں، کسی نہ کسی جگہ دل نرم ہونے چاہیے، کیونکہ قرآن سے اگر دل نرم نہیں ہوتے تو یہ صرف کوئی انٹلیکچوئل ایکٹیویٹی نہیں ہے۔ جس سے پہلے میں نے عرض کیا تھا نا، حضرت عمر جو تھے وہ نماز پڑھاتے ہوئے رویا کرتے تھے، اور پچھلی صفوں کے لوگ ان کے آہو بکا سن لیتے تھے۔ آپ ان سے کہہ دیجئے اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان کہہ کر، جو نام بھی تم پکارو گے اس کے سب ہی نام اچھے ہیں، اور آپ اپنی نماز نہ زیادہ بلند آواز سے پڑھیے نہ بالکل پست آواز سے، بلکہ ان کے درمیان اوسط درجے کا لہجہ اختیار کیجئے۔ وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا، اور کہہ دیجئے ہر طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا، نہ بادشاہی میں اس کا کوئی شریک ہے، اور نہ ہی ناتوانی کی وجہ سے کوئی اس کا مددگار ہے۔ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا، اور اس کی خوب خوب بڑائی بیان کیجئے۔ سورۃ الکہف، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين
وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. سورة الکہف نور دینے والی سورت ہے. جو شخص جمعہ کے دن سورۃ الکہف پڑھتا ہے تو وہ دو جمعوں کے درمیان اس کے لیے نور روشن کر دیتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورۃ الکہف کی تلاوت ایسے کی جیسے وہ نازل ہوئی، یعنی صحیح طریقے سے پڑھا اس کو، تو یہ اس کے لیے قیامت کے دن اس کی اقامت گاہ سے مکہ تک نور کا سبب بنے گی. اور جس نے اس سورت کی آخری 10 آیتیں پڑھی پھر دجال نکل آیا تو اس کو کوئی نقصان نہ دے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی سورۃ الکہف کی ابتدائی 10 آیتیں یاد کر لے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر یہ کتاب یعنی قرآن نازل کیا اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی. یہ سیدھا رستہ بتانے والی کتاب ہے تاکہ لوگوں کو اللہ کے سخت عذاب سے ڈرائے، اور ایمان والوں کو جو نیک عمل کرتے ہیں یہ بشارت دے کہ ان کے لیے اچھا اجر ہے جس میں وہ ہمیشہ رہا کریں گے، اور ان لوگوں کو ڈرائے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا. اس بات کا نہ انہیں خود کچھ علم ہے نہ ان کے باپ دادا کو تھا. بہت ہی سخت بات ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے، جو کچھ وہ کہتے ہیں سراسر جھوٹ ہے. آپ شاید ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں اس غم سے کہ یہ لوگ قرآن پر ایمان کیوں نہیں لاتے. یہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غم، اور اتنا غم کہ گویا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں. ہمارے غم کیا ہیں؟ پھر ہم اپنے آپ کو آپ کی امت میں سے قرار دیتے ہیں. جو کچھ زمین پر موجود ہے اسے ہم نے اس زمین کی زینت بنا دیا ہے تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے. یعنی دنیا میں اللہ نے طرح طرح کی اٹریکشنز رکھ دی ہیں، لیکن ان سب میں ہمارا امتحان ہے کہ ان کے اندر رہتے ہوئے ہم اللہ کو کتنا یاد کرتے ہیں. یہ چیزیں ہمیں اللہ کی یاد دلاتی ہیں یا اللہ ہی سے غافل کر دیتی ہیں؟ یہ جو کچھ زمین پر ہے ہم اسے چٹیل میدان بنا دینے والے ہیں، یہ سب ختم ہو جائے گا. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ غار والوں اور کتبہ والوں کا معاملہ ہماری نشانیوں میں سے کوئی بڑی عجیب نشانی تھا؟ اصحاب الکہف کا قصہ یہاں بیان ہو رہا ہے. جب ان نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تو کہنے لگے اے ہمارے رب اپنی جناب سے ہمیں رحمت عطا فرما اور اس معاملے میں ہمیں رہنمائی عطا کر. یہ کچھ نوجوان تھے جو ایمان لے آئے تھے، جو توحید پر تھے، جبکہ ان کے وقت کا بادشاہ اور سب لوگ جو تھے وہ شرک پر تھے اور شرک ہی کی طرف بلاتے تھے. تو انہوں نے اپنا دین بچانے کے لیے ہجرت کی تھی. ہجرت چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہجرت کرنے والے تھے تو اس موقع پر یہ صورتیں نازل ہوئی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی جگہ پر رہ کر انسان کا دین ایمان خطرے میں ہو تو اسے وہاں سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ زمین وسیع ہے اور ایسی جگہ تلاش کرنی چاہیے جہاں وہ اللہ کی عبادت کر سکے، اور اس جگہ پر نہ رہے جہاں اس کے لیے فتنہ ہو. ہم دیکھتے ہیں کہ ہر دور میں لوگوں نے دین کی خاطر اپنا گھر بار رشتہ دار اموال اولاد سب کچھ چھوڑ دی. اسی طرح فتنوں سے بچنے کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ زمانہ قریب ہے جب مسلمان کا بہترین مال بکریاں ہوں گی جن کو لے کے وہ پہاڑوں کی چوٹیاں اور بارش کے مقامات کی طرف نکل جائے گا. وہ فتنوں سے راہ فرار اختیار کر کے اپنے دین کو بچا لے گا. یعنی ایسی جگہوں پہ رہنے کی بجائے جہاں پر دین پہ عمل کرنا مشکل ہے اس جگہ کو چھوڑ کر وہاں چلا جائے گا جہاں اس کے لیے سہولت ہوگی. کیونکہ آخرت میں یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ دنیا کتنی کمائی، یہ پوچھا جائے گا کہ دین کتنا بچایا. تو ہم نے انہیں اس غار میں تھپکی دے کر کئی سال تک کے لیے سلا دیا، پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ معلوم کریں کہ ہر دو فریق میں سے کون اپنی مدت قیام کا ٹھیک حساب رکھتا ہے. ہم آپ کو ان کا بالکل سچا واقعہ بتاتے ہیں. وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے اور ہم نے انہیں مزید رہنمائی بخشی، اور ہم نے ان کے دلوں کو اس وقت مضبوط کر دیا جب انہوں نے کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ ہمارا رب تو وہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے، ہم اس کے سوا کسی کو الہ نہیں پکاریں گے، اگر ہم ایسا کریں تو یہ بعید از عقل بات ہوگی.
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے ارادے کے بعد ان کو سارے اسباب بھی مہیا کر دیے، ان کے دل کو جما دیا. یاد رکھیے، جب سچی نیت اور اخلاص کے ساتھ انسان کسی نیکی کے کام کا ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے رستے بھی بنا دیتا ہے. پھر آپس میں کہنے لگے، یہ ہماری قوم کے لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا دوسروں کو الہ بنا رکھا ہے، تو پھر یہ ان کے الہ ہونے پر کوئی واضح دلیل کیوں نہیں لاتے؟ بھلا اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر تہمت لگائے؟ اور اب جبکہ تم لوگوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے اور ان کے معبودوں سے جنہیں یہ لوگ پوچھتے ہیں کنارہ ہی کر لیا ہے، تو آؤ اس غار میں پناہ لے لو، تمہارا رب تم پر اپنی رحمت وسیع کر دے گا اور تمہارے معاملے میں آسانی پیدا کر دے گا. یعنی ان کے لیے اور تو کہیں جانے کا راستہ نہیں تھا، کوئی اور شہر اور کوئی اور ملک اور کوئی اور آبادی، تو انہوں نے غار میں ہی جا کے پناہ لے لی. آپ دیکھیں گے کہ جب سورج نکلتا ہے تو ان کی غار سے دائیں طرف ہٹ رہتا ہے، اور جب غروب ہوتا ہے تو بائیں طرف کترا کر غروب ہوتا ہے، یعنی ان کے اوپر ڈائریکٹ سن نہیں پڑتا. اور وہ نوجوان اس غار کی وسیع جگہ میں لیٹے ہیں، یعنی کافی اسپیشیس ہے جہاں جا کے وہ سو رہے ہیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت پا سکتا ہے، اور جسے وہ بھٹکا دے تو آپ اس کے لیے ایسا کوئی مددگار نہ پائیں گے جو اسے راہ راست پر لا سکے. آپ سمجھیں گے کہ وہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، کیونکہ وہ سائڈز بدلتے تھے. ہم ان کی دائیں اور بائیں کروٹ بدلتے رہتے ہیں، اور ان کا کتا اس غار کے دہانے پر اپنے بازو پھیلائے ہوئے ہے. اگر تو انہیں جھانک کر دیکھے تو دہشت کے مارے بھاگ نکلے. یعنی ایسا سین ہے وہاں کہ کوئی ٹھہر نہیں سکتا. یہ ساری اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کے لیے انتظام کر رکھے تھے، ان کے کروٹیں بدلوانا، ان کے کتے کو وہاں بٹھانا، اور پھر وہاں پر ایسا اندھیرا ہونا کہ کوئی وہاں داخل ہونے کی جرت نہ کرے. اسی طرح ہم نے انہیں اٹھایا 309 سال کے بعد. دن کے ابتدائی حصے میں گئے تھے اور اٹھے تھے آخری حصے میں، تاکہ وہ آپس میں کچھ سوال و جواب کریں. ان میں سے ایک نے کہا، بھلا تم کتنی مدت اس حال میں پڑے رہے؟ ان میں سے کچھ نوجوانوں نے کہا، یہی کوئی ایک دن یا دن کا کچھ حصہ. جیسے بہت گہری نیند سونے والا جب اٹھتا ہے تو اس کو پتہ نہیں چلتا کہ ٹائم کیا ہے. بعض اوقات آپ دن میں سو رہے ہوتے ہیں اور آپ سوچتے ہیں شاید رات ہے، اسی طرح وائس ورسا. یہی کوئی ایک دن یا دن کا کچھ حصہ. اور بعض نے کہا، یہ تو اللہ ہی خوب جانتا ہے کہ تم کتنی مدت اس حال میں پڑے رہے. اب یوں کرو کہ اپنا چاندی کا سکہ دے کر کسی کو شہر بھیجو کہ وہ دیکھے صاف ستھرا کھانا کہاں سے ملتا ہے. یاد رکھیے، توحید جو شرک سے بچ کے انسان کے اندر ایک پاکیزگی لاتا ہے، تو یہ پاکیزگی اس کے سارے مزاج کا حصہ ہو جاتی. کپڑے میں، جسم کے معاملے میں، کھانے پینے میں، ازدواجی تعلقات میں، ہر چیز میں انسان پھر پاکیزگی کی تلاش میں رہتا ہے. گندی چیزوں سے اس کی روح بیزار ہوتی ہے. وہاں سے وہ آپ کے لیے کھانے کو کچھ لائے، اور اسے نرم رویہ اختیار کرنا چاہیے. یہاں نصف قرآن ہو گیا الحمدللہ. وہاں اسے نرم رویہ اختیار کرنا چاہیے، یعنی احتیاط کے ساتھ معاملہ کرے. ایسا نہ ہو کہ کسی کو آپ لوگوں کو پتا چل جائے، انہیں نہیں پتا تھا کہ اتنی مدت گزر چکی ہے. کیونکہ اگر ان لوگوں کا تم پہ بس چل گیا تو تمہیں سنگسار کر دیں گے یا پھر اپنے دین میں لوٹا لے جائیں گے. اس صورت میں تم کبھی فلاح نہ پا سکو گے. اس طرح ہم نے لوگوں کو ان نوجوانوں پر مطلع کر دیا تاکہ وہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت بپا ہونے میں کوئی شک نہیں، جبکہ وہ آپس میں ان نوجوانوں کے معاملے میں جھگڑا کر رہے تھے. آخر ان میں سے کچھ لوگ کہنے لگے، یہاں ان پر ایک عمارت بنا دو. یعنی بالآخر لوگوں کو پتا چل گیا کہ یہ وہی بچے تھے جو گم گئے تھے اور پھر اب نکل آئے، کیونکہ ان کے پاس اس زمانے کے کوائنز تھے، پیسے تھے، کرنسی تھی، اور اسی طرح کے کچھ اور چیزیں بھی. تو پھر وہ ان کے نزدیک بہت پایاس ہو گئے اور کہنے لگے کہ وہ فوت ہو گئے تھے، اب ان کی قبروں پہ مسجدیں بنا دو. ان کا معاملہ ان کا رب ہی خوب جانتا ہے، مگر جو لوگ اس جھگڑے میں غالب رہے انہوں نے کہا ہم تو ان پہ مسجد بنائیں گے. تو یاد رکھیے کہ مسجد جو ہے وہ قبروں پہ نہیں بنانی چاہیے، کیونکہ مسجد اللہ کی عبادت کے لیے ہوتی، اور قبر کے پاس مسجد بنانے کا مطلب یہ ہے کہ قبر والوں کے لیے بھی کوئی دل میں ایسے جذبات ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ کے اختیارات میں کہیں شریک کیا جائے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نوجوان تین تھے، چوتھا ان کا کتا تھا. کچھ کہتے ہیں پانچ تھے، چھٹا ان کا کتا تھا. یہ سب بے تکی ہانکتے ہیں. اور کچھ کہتے ہیں وہ سات تھے اور آٹھواں ان کا کتا تھا. آپ ان سے کہیے میرا رب ہی ان کی تعداد کو ٹھیک ٹھیک جانتا ہے، جسے چند لوگوں کے سوا دوسرے نہیں جانتے. اور عام طور پر مشہور ہے کہ سات تھے، 7 سلیپرز. لہٰذا آپ سرسری سی بات کے علاوہ ان سے بحث میں نہ پڑیے.
پھر وہی بات آ گئی نا کہ لوگ جب بہت زیادہ آرگیومنٹس کر رہے ہوں تو اس کو لمبا نہ کریں، اسے طول نہ دیں، بلکہ مختصر بات کریں، اور ان کے بارے میں کسی سے کچھ پوچھئے نہیں، نیز کسی چیز کے متعلق یہ بھی نہ کہیے کہ میں کل یہ ضرور کر دوں گا، کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے کہا میں کل بتا دوں گا، تو 15 دن تک وہی نہیں آئی، تو اس پر آپ کو کہا گیا کہ آپ کسی بھی کام کے بارے میں انشاءاللہ کے بغیر وعدہ نہ کریں، الا ان یشاء اللہ، الا یہ کہ اللہ چاہے، اور اگر آپ بھول کر ایسی بات کہہ دیں تو فوراً اپنے رب کو یاد کیجئے اور کہیے کہ امید ہے کہ میرا رب اس معاملے میں صحیح طرز عمل کی طرف میری رہنمائی کرے گا۔ وہ نوجوان اپنے غار میں 300 سال ٹھہرے رہے اور کچھ لوگوں نے 9 سال زیادہ شمار کیے، آپ ان سے کہیے اللہ ہی بہتر جانتا ہے جتنی مدت وہ ٹھہرے رہے، اسی کو آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ باتیں معلوم ہیں، وہ کیا ہی خوب دیکھنے والا اور سننے والا ہے، ان چیزوں کا اللہ کے سوا کوئی کارساز اور منتظم نہیں، اور وہ اپنی حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ یہ بھی توحید کا حصہ ہے کہ ہر چیز پر اختیار صرف اللہ کا ہے۔ اے نبی، جو کچھ آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے آپ اپنے رب کی کتاب میں سے انہیں وہ پڑھ کر سنا دیجئے، کوئی اس کے ارشادات کو بدل دینے کا مجاز نہیں، اگر کوئی ایسا کرے تو آپ اللہ کے سوا اس کے لیے کوئی جائے پناہ نہ پائیں گے، اور اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ مطمئن رکھیے جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ آپ غریب لوگوں کا ساتھ نہ چھوڑیے، کیسی صحبت ہونی چاہیے ان لوگوں کی جو اللہ سے غافل نہ ہو، اللہ کو یاد کرتے رہیں اور وہ اس کی رضا چاہتے ہیں، آپ کی آنکھیں ان سے ہٹنے نہ پائیں، یعنی یہ آپ کی آنکھوں کے تارے ہونے چاہیے، کہ دنیاوی زندگی کی زینت چاہنے لگے، یعنی یہ قربانیاں کر کے جو اپنا گھر بار چھوڑ کے یہاں بیٹھے ہیں اصحاب الصفہ غریب مسلمان، آپ ان سے اپنی نگاہ نہیں پھیریں گے، نہ ہی آپ ایسے شخص کی باتیں مانیے جس کا دل ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے۔ غافل شخص کی بات نہیں ماننی چاہیے، وہ اپنی خواہش پر چلتا ہے اور اس کا معاملہ حد سے بڑا ہوا ہے۔ نیز آپ نے کہیے کہ حق تو وہ ہے جو تمہارے رب کی طرف سے آ چکا، اب جو چاہے اسے مان لے اور جو چاہے اس کا انکار کر دے، ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کر رکھی ہے جس کی کناتیں اسے گھیرے ہوئے ہیں، اور اگر وہ پانی مانگیں گے تو انہیں پینے کو جو پانی دیا جائے گا وہ پگھلے ہوئے تانبے کی طرح گرم اور ان کے چہرے بھون ڈالے گا۔ استغفر اللہ، کبھی مائکرو ویو سے اچانک چائے نکال کے درجہ حرارت پتا نہیں چلتا نا، کب ٹھنڈا ہی ہوتا ہے، انسان منہ میں ڈال بیٹھتا ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ کتنا برا ہے یہ مشروب اور کیسی بری ہے آرام گاہ، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے تو یقیناً ہم اس کا اجر ضائع نہیں کرتے جو اچھے کام کرتا ہو، یہی لوگ ہیں جن کے لیے ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، وہاں وہ سونے کے کنگنوں سے آراستہ کیے جائیں گے اور باریک ریشم اور اطلس کے سبز کپڑے پہنیں گے، وہاں وہ اونچی مسندوں پر تکیا لگا کے بیٹھیں گے، یہ کیسا اچھا بدلہ ہے اور کیسی اچھی آرام گاہ ہے۔ آپ ان سے ان دو آدمیوں کی مثال بیان کیجئے جن میں سے ایک کو ہم نے انگور کے 2 باغ عطا کیے تھے اور ان کے گرد کھجور کے درختوں کی باڑ لگائی تھی اور ان دونوں کے درمیان قابل کاشت زمین بنائی تھی۔ یہاں ایک اور قصہ بتایا جا رہا ہے، یہ دونوں باغ اپنا پورا پھل لائے اور برابر ہونے میں کوئی کسر نہ چھوڑی، اور ان کے بیچوں بیچ ہم نے نہر جاری کر دی تھی، اسے ان درختوں کا پھل ملتا رہا۔ تو ایک دن وہ گفتگو کے دوران اپنے ساتھی سے کہنے لگا، میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور افرادی قوت بھی زیادہ رکھتا ہوں، میرے چاہنے والے بھی بڑے ہیں۔ یہی کہتے کہتے وہ اپنے باغ میں داخل ہوا اس حال میں کہ وہ اپنے اوپر ظلم کر رہا تھا، اور کہنے لگا، میں تو نہیں سمجھتا کہ یہ باغ کبھی اجڑ بھی سکتا ہے، اور نہ ہی میں یہ گمان کرتا ہوں کہ قیامت قائم ہوگی، اور اگر مجھے اپنے رب کے ہاں پلٹا کر لے جایا بھی گیا تو میں یقیناً اس سے بہتر جگہ پاؤں گا۔ کیسے فریب میں ہوتا ہے انسان، غلط کام کرنے کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو حق پہ سمجھتا ہے۔ اس کے ہمسائے نے گفتگو کرتے ہوئے اس سے کہا، کیا تو کفر کرتا ہے اس ذات سے جس نے تجھے مٹی سے اور پھر نطفے سے پیدا کیا اور تجھے ایک پورا آدمی بنا کھڑا کیا؟ رہی میری بات، تو اللہ ہی ہے اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا، اور جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو یہ کیوں نہ کہا کہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، اور اللہ کی توفیق کے بغیر کسی کا کچھ زور نہیں۔ پیچھے انشاءاللہ کا سکھایا گیا اور یہاں ماشاءاللہ کا، یہ کلمات ہماری زندگی کا حصہ ہونے چاہیے۔ بھلا دیکھو،
اگر میں مال اور اولاد میں تم سے کمتر ہوں تو عین ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تیرے باغ سے بہتر باغ عطا کر دے. کتنا آپٹیمسٹک اپروچ ہے. اور تیرے باغ پر آسمان سے کوئی آفت بھیج دے, یعنی یہ دن بدل بھی تو سکتے ہیں, جس سے وہ چٹیل میدان بن کر رہ جائے, اس کا پانی گہرا چلا جائے اور تو پانی نکال بھی نہ سکے. آخر یوں ہوا کہ باغ کے پکے ہوئے پھل کو عذاب نے آ گھیرا اور جو کچھ وہ باغ پہ خرچ کر چکا تھا اس پر اپنے دونوں ہاتھ ملتا رہ گیا. وہ باغ اپنی چھتریوں پر گرا پڑا تھا. اب وہ کہنے لگا, کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا, اللہ کے سوا کوئی جماعت ایسی نہ تھی جو اس کی مدد کرتی, اور وہ خود بھی اس آفت کا مقابلہ نہ کر سکا. اب اسے معلوم ہوا کہ مکمل اختیار تو اللہ برحق کو ہے, وہی اچھا ثواب دینے والا اور انجام بخیر دکھانے والا ہے. جس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جو لوگ دولت پر بھروسہ کرتے ہیں تو دولت ڈھلتی چھاؤں ہوتی ہے, وہ کسی کی بھی وفادار نہیں ہوتی. مال کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے, ڈھل جانے والا, اسے ہمیشہ آپ کے پاس نہیں رہنا, وہ کسی نہ کسی وجہ سے وہ آپ سے کسی اور کی طرف چلا جائے گا. اس لیے جب تک وہ آپ کے پاس ہے خوب فائدہ اٹھا لیں, آخرت بنا لیں. نیزن کے لیے دنیا کی زندگی کی مثال بیان کیجیے, جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا جس سے زمین کی نباتات گھنی ہوئی, پھر وہ نباتات ایسا بھس بن گئی جسے ہوائیں اڑائے پھرتی ہیں, اور اللہ ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتا ہے. یہاں دنیا کو پانی سے تشبیہ دی گئی ہے کیونکہ پانی بھی ایک حالت میں قائم نہیں رہتا, دنیا کی بھی ایک حالت نہیں رہتی, اور دنیا انسان کے لیے آزمائشوں کی جگہ بنی رہتی, تبدیلیوں کی جگہ. المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا. یہ مال اور بیٹے تو محض دنیا کی زندگی کی رونق ہیں, ورنہ آپ کے رب کے ہاں باقی رہنے والی نیکیاں ہی ثواب کے لحاظ سے بھی بہتر ہیں اور اچھی امیدیں لگانے کے لحاظ سے بھی. اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور آپ زمین کو بالکل چٹیل اور ہموار دیکھیں گے اور ہم لوگوں کو جمع کریں گے تو ان میں سے کسی کو بھی باقی نہیں چھوڑیں گے. قیامت کے دن کوئی بھی بچ کے نہیں جا سکے گا, کوئی کہیں بھی نہیں چھپ سکے گا, اور وہ اپنے رب کے حضور صف بستہ پیش کیے جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے, آخر تم ہمارے پاس اسی طرح آ گئے جیسے ہم نے پہلی بار تمہیں پیدا کیا تھا, بلکہ تم تو یہ سمجھے بیٹھے تھے کہ ہم نے تمہارے لیے کوئی وعدے کا وقت مقرر ہی نہیں کیا تھا. وعدے کا وقت سے مراد آخرت کا دن. اور نامہ اعمال ہر ایک کے سامنے رکھ دیا جائے گا تو آپ مجرموں کو دیکھیں گے کہ وہ اعمال کے مندرجات سے ڈر رہے ہوں گے, کہیں گے ہائے ہماری کمبختی, اس کتاب نے نہ تو کوئی چھوٹی بات چھوڑی اور نہ ہی کوئی بڑی بات, سبھی کچھ ریکارڈ کر لیا اور جو کام وہ کرتے رہے سب اس میں موجود پائیں گے, اور آپ کا رب کسی پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کرے گا. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ انسان کے کبیرہ گناہوں کے علاوہ صغیرہ گناہ بھی لکھے جاتے ہیں, اور قیامت کے دن ذرا برابر بھی نیکی اور بدی انسان نے جو کی ہوگی وہ اس کے سامنے آ جائے گی. تو انسان چھوٹے گناہوں سے بھی بچے اور اللہ سے سوال کرے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. اور وہ واقعہ یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا, وہ جنوں میں سے تھا, اس لیے اپنے رب کے حکم سے سرتابی کی. کیا تم مجھے چھوڑ کر اسے اور اس کی اولاد کو اپنا دوست بناتے ہو, حالانکہ وہ تمہارا دشمن ہے. ایک ایسا برا بدل ہے جسے ظالم لوگ اختیار کر رہے ہیں. میں نے تو انہیں نہ اس وقت گواہ بنایا تھا جب آسمان اور زمین پیدا کیے تھے, اور نہ اس وقت جب خود انہیں پیدا کیا تھا, اور میں گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار بنانے والا بھی نہیں. اور جس دن اللہ مشرکوں سے فرمائے گا ان معبودوں کو تو بلاؤ جنہیں تم میرا شریک خیال کرتے تھے, وہ انہیں پکاریں گے تو صحیح مگر وہ معبود انہیں کوئی جواب نہ دیں گے, اور ہم ان کے درمیان ہلاکت کا گڑھا یعنی جہنم مشترک کر دیں گے. تو یاد رکھیے قیامت کے دن کوئی کسی کے کام نہیں آنے والا, اور مجرم جب دوزخ کو دیکھیں گے تو انہیں یقین ہو جائے گا کہ وہ اس میں گرنے والے ہیں اور اس سے بچاؤ کی کوئی راہ نہیں پائیں گے. اور ہم نے قرآن میں لوگوں کو طرح طرح کی مثالوں سے سمجھایا ہے, مگر انسان اکثر باتوں میں جھگڑالو واقع ہوا ہے, بحث کرنے لگتا ہے, وہ نقص نکالنے لگتا ہے. اور جب لوگوں کے پاس ہدایت آ گئی
تو انہیں اس پر ایمان لانے اور اپنے رب سے استغفار کرنے سے کس چیز نے روک دیا، سوائے اس کے کہ وہ اس بات کے منتظر ہیں کہ ان سے پہلے لوگوں کا سب معاملہ پیش آ جائے یا عذاب ان کے سامنے آ جائے۔ اکثر قوموں نے یہی حال کیا نا کہ انہوں نے عذاب کے آنے کا انتظار کیا اور اس سے پہلے مان کے نہ دیے۔ ہم رسولوں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ وہ لوگوں کو بشارت دیں اور ڈرائیں، اور کافر لوگ ان رسولوں سے بےہودہ دلائل کے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں تاکہ وہ ان سے حق کو نیچا دکھائیں، اور انہوں نے میری آیات اور تنبیہات کو مذاق بنا رکھا ہے۔ اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جسے اللہ کی آیات سے نصیحت کی جائے اور وہ اس سے منہ پھیر لے۔ یعنی آپ کبھی کسی کو کہتے ہیں نا یہ بات قرآن میں لکھی ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے، تو لوگ اس کے اوپر بھی مذاق بنا لیتے ہیں۔ تو یہاں پر اس شخص کو سب سے بڑا ظالم قرار دیا گیا کہ جو آیات کے سامنے منہ پھیر لے، آیات نہ سننا چاہے اور اپنے وہ سب کام بھول جائے جو اس نے آگے بھیجے ہیں، اپنے کرتوت، اپنے گناہ۔ ایسے لوگوں کے دلوں پر ہم نے پردے ڈال دیے ہیں کہ وہ قرآن کو سمجھ ہی نہیں سکتے اور ان کے کانوں میں گرانی ہے، اور اگر آپ انہیں راہ راست کی طرف بلائیں بھی تو وہ کبھی اس راہ پر نہیں آئیں گے۔ وربک الغفور ذو الرحمہ لو یؤاخذہم بما کسبوا لعجل لہم العذاب بل لہم موعد لن یجدوا من دونہ موئلا۔ اور آپ کا رب بہت بخشنے والا اور رحمت والا ہے، ورنہ جو کچھ یہ لوگ کر رہے تھے اگر ان پر وہ گرفت کرتا تو جلدی ان پر عذاب لے آتا، بلکہ ان کے لیے وعدے کا وقت مقرر ہے جس سے یہ کوئی پناہ کی جگہ نہ پا سکیں گے، اور یہ عذاب رسیدہ بستیاں ہیں۔ جب انہوں نے ظلم کیا تو ہم نے انہیں ہلاک کر ڈالا اور ہم نے ان کی ہلاکت کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا تھا۔ یعنی پچھلے انبیاء کی جو قومیں تھیں ان کی تباہی اپنے مقرر وقت پر ہوئی۔ اور اب ایک اور قصہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ علم حاصل کرنے کا۔ اس قصے کے بارے میں آتا یہ ہے کہ ایک شخص نے بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کیا آپ سے بھی بڑا کوئی عالم ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں جانتا، مجھے اپنے سے بڑا کوئی پتا نہیں۔ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ وہ ایک ایسے بندے سے ملے جو ان سے بھی زیادہ جانتا تھا۔ تو اصل میں یہ جتنی بھی چیزیں گزری ہیں نا، پیچھے جاہ ہے، حکومت، پھر دوسرے قصے میں دولت، اور اس تیسرے قصے میں علم، اور اگلے قصے میں اختیارات، یہ ساری چیزیں جہاں نعمتیں ہیں وہاں بہت بڑی آزمائش اور فتنہ بھی ہیں، تو ان کو صحیح طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ اور وہ قصہ بھی یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے کہا میں تو چلتا ہی جاؤں گا حتیٰ کہ دو دریاؤں کے سنگم پر پہنچ جاؤں، یا پھر میں مدتوں چلتا ہی رہوں گا۔ سبحان اللہ، علم کا شوق تو یہ ہوتا ہے کہ جب تک میری مطلوبہ جگہ نہیں آتی میں چلتا رہوں گا، سفر کرتا رہوں گا۔ اور اس میں سمجھنے کی بات یہ بھی ہے کہ طالب علم کو اپنا علم بڑھانے کے لیے سفر کرنا چاہیے، حتیٰ کہ اگر وہ عالم بھی ہو جائے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام عالم تھے اور ان سے پوچھا گیا تھا کہ کوئی اور عالم بھی ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، تو ان کو بھی کہا گیا کہ آپ اپنے آپ کو اور اپڈیٹ کر لیں اور آگے بڑھیں۔ اور آج کی ترقی یافتہ دنیا میں آپ دیکھیں کہ سارے جو سمجھدار علم والے ہوتے ہیں وہ مسلسل اپنے علم میں اضافہ کرتے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دعا سکھائی گئی تھی وہ کیا تھی؟ اقول ربی زدنی علما۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری تاریخ ایسی مثالوں سے بھری پڑی ہے کہ جس میں لوگوں نے سال ہا سال علم کے لیے سفر کیے، جیسے امام بخاری۔ امام بخاری جو تھے 16 سال تک سفر کرتے رہے اور بخاری کی حدیثیں جمع کرتے رہے، اور پھر انہوں نے ان کو لکھا ایک جگہ۔ 1000 استادوں سے زیادہ سے استفادہ کیا۔ پھر اسی طرح امام بخاری جابر بن عبداللہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ نے عبداللہ بن انیس سے صرف ایک حدیث سیکھنے کے لیے 1 مہینے کا سفر کیا تھا، اور وہ سفر بھی آج کی طرح کا سفر نہیں تھا، بہت مشقت والا سفر تھا، لیکن علم کا سفر جاری رکھا۔ یہ سفر سارے اسفار سے زیادہ خوبصورت سفر ہوتا ہے جو علم کے لیے کیا جاتا ہے۔ آپ میں سے بھی کچھ لوگ گھنٹہ گھنٹہ، ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ، دو دو گھنٹے کی مسافت سے بھی آ رہے ہیں، سفر کر کے آ رہے ہیں، اور اس میں جب سیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو ایک ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، جب سیکھ کے واپس جاتے ہیں تو سیکھی ہوئی باتیں دماغ میں پھر پھر آتی ہیں۔ تو یاد رکھیے، علم کے راستے کا سفر جنت کا سفر ہے۔
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حصول علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ ابھی سفر پر جاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھ اپنے شاگرد یوشع بن نون کو بھی لے لیا، تو اب دونوں سفر کر رہے ہیں۔ فلما بلغا مجمع بینهما نسیا حوتهما، پھر جب وہ دو دریاؤں کے سنگم پر پہنچ گئے تو اپنی مچھلی کو بھول گئے اور اس مچھلی نے دریا میں سرنگ کی طرح اپنا راستہ بنا لیا۔ پھر جب وہ وہاں سے آگے نکل گئے تو موسیٰ نے اپنے خادم سے کہا، ہمارا کھانا لاؤ، اس سفر نے تو ہمیں بہت تھکا دیا ہے۔ تو کبھی کبھی سفر بہت تھکا بھی دیتا ہے اور اس کا اظہار بھی انسان کر لیتا ہے، تو کوئی بات نہیں۔ خادم نے جواب دیا، بھلا دیکھو، جب ہم چٹان کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے تو میں آپ سے مچھلی کی بات کرنا بھول گیا تھا۔ یہ اللہ کے حکم سے ہی آپ مچھلی لے کے چلے تھے اور یہ ایک نشانی تھی کہ جہاں یہ مچھلی زندہ ہوگی، ظاہر ٹوکری میں ڈال کے لے گئے تھے، ٹوکری میں رکھی ہوئی مچھلی زندہ نہیں ہوتی، لیکن اللہ کے حکم سے اس کو ایک جگہ زندہ ہو کے پانی میں جانا تھا، کہ وہی تمہاری جگہ ہوگی جہاں خضر تم سے ملیں گے۔ لیکن ہوا یہ کہ موسیٰ علیہ السلام وہاں سو گئے اور جو ان کے شاگرد تھے وہ ان کو بتانا بھول گئے اور کافی آگے نکل گئے، تو وہ مچھلی دریا میں چلی گئی تھی۔ موسیٰ نے کہا، اسی چیز کی تو ہمیں تلاش تھی۔ چنانچہ وہ اپنے قدموں کے نشانوں پر واپس آئے، یہ واپسی بڑی مشکل ہوتی ہے۔ وہاں انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جسے ہم نے اپنی رحمت سے نوازا تھا اور اپنے ہاں سے ایک خاص علم عطا کیا تھا، اور یہ بندہ کون تھا؟ خضر علیہ السلام۔ ان کی اصل حقیقت نہیں معلوم کہ کوئی انسان تھا یا کوئی جن تھا یا کوئی فرشتہ تھا، بہرحال اللہ کے بندوں میں سے ایک بندہ تھا۔ موسیٰ نے اس بندے خضر سے کہا، اگر میں آپ کی پیروی کروں تو کیا آپ اس بھلائی کا کچھ حصہ مجھے بھی سکھا دیں گے جو آپ کو سکھائی گئی؟ کتنی عاجزی ہے کہ کیا آپ مجھے سکھائیں گے جو آپ کے پاس علم ہے؟ اس بندے نے کہا، آپ میرے ساتھ کبھی صبر نہ کر سکیں گے، کیونکہ معلم کو طلب علم کی صعوبتوں مشقتوں کا اندازہ ہوتا ہے۔ بعض لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، ہم نے یہ کورس کرنا ہے، یہ پڑھنا ہے، لیکن پھر کیا ہوتا ہے، تھوڑے ہی دن میں ہمت ہار بیٹھتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا صبر والا علم ہے، اس میں تو بڑا صبر چاہیے، اور اتنا صبر تمہارے پاس نہیں۔ یاد رکھیے، بڑے مقام تک پہنچنے کے لیے بڑی منزلیں طے کرنی پڑتی ہیں، اور بڑی منزلیں طے کرنے کے لیے زیادہ صبر کرنا پڑتا ہے انسان کو۔ جیسے اگر آپ پھولوں کی پنیری لگا لیں تو وہ اسی سیزن میں آپ کو پھول دے دیتے ہیں، لیکن اگر آپ کوئی درخت لگائیں تو کئی سال آپ کو انتظار کرنا پڑتا ہے، تو یہ انتظار صبر مانگتا ہے، اور بعض اوقات آپ اس کے پھل کھا بھی نہیں سکتے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ کبھی صبر نہ کر سکیں گے، اور جس واقعے کی حقیقت کا آپ کو علم نہ ہو اس پر آپ صبر کر بھی کیسے سکتے؟ ان کو معذور بھی سمجھا۔ موسیٰ نے کہا، آپ انشاءاللہ مجھے صابر پائیں گے، ایکسائٹیڈ ہیں وہ، اور میں کسی معاملے میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ استاد اور شاگرد کے بیچ میں جو رشتہ ہوتا ہے وہ ایسا ہی ہوتا ہے، اگر شاگرد استاد کی بات ہی نہ مانے تو وہ سیکھ نہیں سکتا۔ مثلا استاد کہتا ہے 10 دفعہ یا 7 دفعہ سبق پڑھ کے آؤ اور وہ نہیں پڑھتا، تو کہاں سے پھر اس کو یاد ہوگا؟ تو یہاں پر استاد اور شاگرد کے تعلقات کیسے ہونے چاہیے اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ موسیٰ نے کہا، آپ انشاءاللہ مجھے صابر پائیں گے، اور میں کسی معاملے میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ خضر نے کہا، اچھا، اگر آپ کو میرے ساتھ رہنا ہے تو پھر مجھ سے کوئی بات نہیں پوچھیں گے، نو کوشچن، حتیٰ کہ میں خود ہی آپ کو اس سے آگاہ کروں۔ چنانچہ وہ دونوں چل کھڑے ہوئے، حتیٰ کہ کشتی میں سوار ہوئے تو خضر نے اس کشتی میں شگاف ڈال دیا، سوراخ کر دیا۔ اب کشتی میں سوراخ کا مطلب کیا ہے؟ سب کو ڈبونا۔ موسیٰ نے کہا، کیا تم نے اس لیے شگاف ڈالا ہے کہ کشتی والوں کو ڈبو دو؟ یہ تو تم نے خطرناک کام کیا ہے، چپ نہ رہ سکے نا۔ خضر نے کہا، میں نے کہا نہ تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ موسیٰ نے جواب دیا، مجھ سے جو بھول ہو گئی اس پر میری گرفت نہ کیجیے، اور میرے لیے میرا کام مشکل نہ بنائیے۔ چنانچہ وہ دونوں پھر چل کھڑے ہوئے، حتیٰ کہ ایک لڑکے کو ملے جسے خضر نے مار ڈالا۔ موسیٰ نے کہا، تم نے تو ایک بے گناہ شخص کو مار ڈالا جس نے کسی کا خون نہیں بہایا تھا، یہ تو تم نے بہت ناپسندیدہ کام کیا۔ تو بہرحال علم کے راستے میں صبر کرنا، استاد کی بات ماننا، کیونکہ بعض اوقات پتہ نہیں ہوتا نا انسان کو کہ یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اور اس کا مقصد کیا ہے، اس کی حکمت کیا ہے۔ اور یہ صرف دینی علم ہی نہیں، دنیاوی علوم میں بھی صبر چاہیے ہوتا ہے۔ ایک ڈگری کو کئی سال چاہیے ہوتے ہیں، ڈاکٹر بننے کے لیے اس سے بھی زیادہ پڑھنا پڑتا ہے۔
پھر اسی طرح گھر کے کام کاج سیکھنے کے لیے بھی صبر چاہیے ہوتا ہے، مطلب جب نیا نیا کھانا پکانا سیکھتے ہیں تو جلدی چاہتے کہ جلدی پک جائے، اور پھر اگر جو سکھانے والا تو کہتے یہ کیوں ڈال دیا، وہ دیکھا کتنا اس میں سے دھواں نکل رہا ہے، وہ جلنے لگا ہے، پانی زیادہ ہو گیا، وہ کم ہو گیا۔ تو یہ سارے مرحلے سیکھنے کے دور میں آتے ہیں، لیکن یہ کہ سیریس نالج کے لیے بہت سیریسنس بھی چاہیے ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔